Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rizha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alli waziran min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa aizna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen, summa ameen. Tafseer, Surah Al Imran, Ayat number 121, Raku number 13. وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ. اور جب صبح سویرے نکلے آپ, یہ کب کا نکلنا ہے؟ فرمایا جا رہا ہے کہ وہ وقت, وہ صبح صبح جب آپ اپنے اہل و عیال سے نکلے, غزوہ احد کا تذکرہ اور اس کا آغاز. یہاں سے آگے سورہ آل عمران کی وہ آیات ہیں جو غزوہ احد کے بعد نازل ہوئیں. اس میں غزوہ احد میں ہونے والے حالات, ان کی وجوہات پر تبصرہ بھی کیا گیا ہے. مسلمانوں کی جو کچھ غلط روی ان کی پریشانی کی وجہ بنی, اس پر بھی تبصرہ اور اس کو بھی ہائی لائٹ کیا گیا, اور اللہ کے حوالے سے جو مدد آئی اور جو ساری معاونت کا معاملہ اور حفاظت کا معاملہ ہوا, اس کی بھی رودات بیان کی جا رہی. تو فرمایا جا رہا ہے کہ جب آپ صبح سویرے نکلے, شوال 3 ہجری میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف سے وہ مخبری والا خط وصول ہوا کہ مشرکین مکہ نے اتنا بڑا لشکر ابو سفیان کی قیادت میں تیار کر رکھا ہے, 3,000 کی نفری اور بہت ہی ویل اکوپڈ لشکر, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشاورت کی, اور مشاورت کرنے پر جب یہ مشورے ملے, حضرت حمزہ نے کیا فرمایا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اس ذات کے قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, جب تک میں مدینہ سے باہر نکل کے ان کا مقابلہ نہیں کروں گا, میں نہ کھاؤں گا, نہ پیوں گا, نہ سوؤں گا. اور اسی طرح کے ملتے جلتے جو نوجوان تھے, ان کی طرف سے بھی ملتے جلتے جملے جو ہیں وہ ملے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم 1,000 کا لشکر لے کر شوال 3 ہجری کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے باہر نکل کر, مدینہ سے آگے بڑھ کر مشرکین مکہ کے لشکر 3,000 کے لشکر کا سامنا کرنے کے لیے, مدافعت اور حفاظت کرنے کے لیے مکہ سے مدینہ سے باہر نکل کر, جیسے بہادروں اور جرأت مند لوگوں کا طریقہ ہوا کرتا ہے, احد کے میدان میں پہنچے. دہرا لیجئے, 1,000 کا لشکر تھا, اور کچھ رستہ جا کر عبداللہ بن ابئی اپنی کچھ روایات میں 200, کچھ میں 250, کچھ میں 300 کی نفری لے کر وہ پونجی لے کر الگ ہو گیا. سو کل نفری تقریباً 750-700 کی مسلمانوں کی نفری میدان احد میں پہنچی. جب آپ وہاں پہ پہنچے تو آپ کیا کر رہے تھے؟ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ. آپ مومنوں کو ان کی جنگ کی جگہ پر بٹھا رہے تھے. میں نے اس دن بھی آپ کو بتایا کہ جب آپ احد پہاڑ میں پہنچے تو وادی منات, جو احد پہاڑ کے ساتھ وہ وادی ہے, وہاں پر پڑاؤ کے لیے اور وہیں پر میدان جنگ کو منتخب کرنے کے لیے آپ نے پڑاؤ کیا. میمنہ اور میسرہ میں حضرت علی اور حضرت مقداد بن اسود, اور قلب میں حضرت حمزہ کو مقرر کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے درے کی حفاظت کے لیے 50 تیر اندازوں کو درے کی حفاظت پر مامور فرمایا تھا, اور ان کی قیادت حضرت جبیر بن مطعم کو سونپی تھی. تو یہی تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ آپ مومنوں کو ان کے ٹھکانے پر بٹھا رہے تھے. واللہ سمیع علیم, اور اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے. اسی سننے اور جاننے والے نے وہ الفاظ بھی سنے اور جانے جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تیر اندازوں کو کیا سخت تاکید فرمائی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, ہماری پشت کی حفاظت تمہارے ذمے ہے, اور جب تک تم درے کی حفاظت کرو گے ہم محفوظ رہیں گے. دیکھو, اگر تم میدان جنگ میں دیکھو کہ ہماری بوٹیاں بھی نوچی جا رہی ہیں تو اس درے کو نہ چھوڑنا. اور پھر ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا تھا کہ اللہ گواہ رکھنا, واللہ السمیع العلیم, اسی کے حوالے سے فرمایا جا رہا ہے.
اس ہم طائفتان منکم ان تفشلا, جب ارادہ کر لیا تھا دو گروہوں نے کہ وہ پھسل جائے. یہ کون سے دو گروہ تھے؟ اصل میں ہمیں روداد میں پتہ چلتا ہے, مغازی کا مطالعہ کریں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب عبداللہ بن ابئی اپنی نفری کو لے کر واپس نکلا تھا, کیوں نکلا تھا, اس نے کیا کہا تھا؟ اس نے کہا تھا کہ دیکھیں جب مشاورت ہوئی تھی اور ہم نے مشورہ دیا تھا کہ مدینہ میں رہ کر جنگ کی جائے اور ہم اپنے گھروں میں رہ کر وہیں پہ مدافعت کریں, تو ہماری مشاورت کو اور ہماری رائے کو تسلیم نہیں کیا گیا. بس چونکہ ہماری رائے کو تسلیم نہیں کیا گیا, بس لہٰذا ہم میدان جنگ میں بھی آپ کے ساتھ نہیں چلیں گے. بس ایک وجہ تھی نا, بیسیکلی جہاد پر جانا نہیں چاہتے. دو رائے منافقوں کی صفت میں نے جو آپ کو بالکل سورہ بکرہ میں آغاز میں بتائی تھی, حدیث کے الفاظ ہیں نا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص جو اس حال میں زندہ رہا کہ نہ ہی اس نے جہاد کیا اور نہ ہی جہاد کرنے کی کوئی آرزو اس کے دل میں آئی, وہ نفاق کی حالت میں مرا. تو یہی کیفیت ہے مدینہ کے منافقوں کی بھی, اور عبداللہ بن ابئی ان کا سردار تھا, یہ جہاد کرنا نہیں چاہتا تھا, جہاد نہ کرنے کے حوالے سے اس نے بہانے تراش لیے اور یہ اپنی نفری کو لے کر واپس چلا گیا. اب جب عبداللہ بن ابئی کی اتنی بڑی سی پونجی, 1,000 میں سے 250 نکل جائے تو آپ مجھے بتائیں چوتھائی حصہ تو نکل گیا نا. اب اتنی بڑی پونجی جب نکلی تو دو قبیلے دوسرے, بنو ثقیف, بنو حارثہ اور بنو سلمہ, بنو حارثہ اور بنو سلمہ سے آنے والے کچھ لوگوں کا دل بھی ذرا ڈگمگا سا گیا اور ذرا ان کا بھی ایمان کمزور ہوا, اور وہ بھی پھسلنے ہی کے قریب تھے کہ اگر عبداللہ بن ابئی چھوڑ کے چلا گیا ہے تو ہم بھی چلے جائیں. وہ پھسلنے ہی والے تھے, لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو سکینہ بھی دیا, ان کو ثابت قدمی بھی دی, اور وہ پھسلنے اور ڈگمگانے اور بہکنے سے, شیطان کے وسوسوں میں آنے سے بچ بھی گئے. تو لہٰذا ان آیات, اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ وہی بنو سرما, بنو سلمہ اور بنو حارثہ کے قبیلے کے لوگوں کا تذکرہ فرما رہے ہیں. یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, یا مصرف القلوب صرف قلبی علی طاعتک, ربنا ثبت اقدامنا یا ارحم الراحمین. زندگی میں آزمائشیں آئیں گی, رکاوٹیں آئیں گی, پریشانی آئیں گی, مسائل آئیں گے, اللہ ان میں ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمانا, اللہ ان مشکلات میں ہمارا ولی بن جانا, اللہ ان تکلیفوں اور ان گھبراہٹوں اور ان اندھیروں میں اللہ ہمارا ولی بن کے ہمیں اندھیروں سے اجالوں میں نکال لانا. اللہ سبحانہ تعالیٰ مشکلات اور آزمائشوں کی دلدلوں میں اللہ ہمیں شیطان کے وسوسوں سے بچنے والا خوش نصیب بنا دینا. بنو حارثہ اور بنو سلمہ کے ساتھ کیا ہوا؟ واللہ ولیہما, اللہ ان کا ولی بن گیا. اور اللہ جس کا ولی بنتا ہے اس کے ساتھ کیا معاملہ کرتا ہے؟ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجونہم من الظلمات الى النور, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو مایوسی اور گھبراہٹ کے اندھیرے میں سے نکال لیا. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون, تو لہٰذا یہ بنو حارثہ اور بنو سلمہ جو بدکنے لگے تھے, یہ پھسلنے لگے تھے, اللہ ان کا ولی بن گیا, اللہ نے ان کے دلوں کو سکینہ دیا اور یہ بہکنے اور بھٹکنے سے بچ گئے. تو لہٰذا اللہ نے اصول سکھا دیا, آئندہ بھی تم اس ولی رب ہی پر توکل کرنا. حسبی اللہ, حسبی اللہ نعم المولا ونعم النصیر. اور البتہ یقیناً مدد کی تھی تمہاری اللہ نے, یعنی تمہیں اس رب پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے. آخر اس سے پہلے جنگ بدر میں اللہ تمہاری مدد کر چکا تھا نا, 3 ہجری میں عہد ہوتی ہے, 2 ہجری میں بدر ہوئی تھی, اور بدر کو تاریخ میں یوم الفرقان کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے نا. اور کیا ہوا کیا تھا 1 سال پہلے, جب مسلمانوں کی نفری مشرکین مکہ کے مقابلے میں بہت ہی تھوڑی تھی, 313 کی نفری 1,000 کے مد مقابل آنے والی کے لیے اللہ نے کتنی مدد کی تھی. 70 کافر ہلاک ہوئے تھے اور 70 بڑے بڑے سرغنہ سردار جو ہیں وہ قید ہوئے. تو اللہ نے فرمایا کہ تمہیں اس رب پر توکل نہیں کرنا چاہیے, اس پر توکل کرو, اس پر بھروسہ کرو جس نے ابھی پچھلے سال جنگ بدر ہی میں تمہاری مدد کی تھی. حالانکہ اس وقت تم بہت کمزور تھے, لہٰذا تمہیں چاہیے کہ اللہ کی ناشکری سے بچو, امید ہے کہ تم اب شکر گزار بنو گے. یاد کرو جب تم مومنوں سے کہہ رہے تھے کیا تمہارے لیے یہ بات کافی نہیں ہے, یہ کون کہہ رہا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. جب مسلمانوں کو یہ پتہ چلا تھا کہ ہماری نفری جو ہے وہ 700-750 ہے اور مشرکین مکہ کا 3,000 کا لشکر آ رہا ہے, تو مسلمان بہت پریشان ہوئے تھے اور گھبرا بھی رہے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلی دینے کے لیے, ڈھارس دینے کے لیے جو وعدہ الہی فرشتوں کے نزول کا ہوا تھا اس کا تذکرہ کیا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی کی یاد دہانی کروا رہے ہیں, یاد کرو جب تم
مومنوں سے کہہ رہے تھے. کون کہہ رہا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام مجاہدوں سے کہہ رہے تھے. کیا تمہارے لیے یہ بات کافی نہیں ہے کہ اللہ 3000 فرشتے اتار کے تمہاری مدد کرے گا؟ یعنی اگر وہ دشمن 3000 آ رہے ہیں تو اللہ تمہاری مدد کے لیے 3000 فرشتے بھیج دے گا. بے شک. لیکن یہ فرشتے کب آتے ہیں؟ جب فضائے بدر ہونا. کیا ہے فضائے بدر؟ بے شک اگر تم صبر کرو گے اور تم اللہ سے ڈر کے کام کرو گے. وہ کہا نا فضائے بدر پیدا کر. یہی ہے وہ فضائے بدر. اور فضائے بدر کیا ہوا کرتی ہے؟ اللہ کا تقویٰ اور اللہ کی اطاعت میں صبر. جب کوئی مسلمان گروہ اللہ کے احکامات کی اطاعت کرتا ہے اور اس اطاعت میں آنے والی جتنی تکلیفیں ہوں اس پر صبر کرتا ہے اور تقویٰ رب کا کر کے جمع اور ڈٹا رہتا ہے تو پھر فرشتے بھی آتے ہیں اور اللہ کی معاونت بھی آتی ہے. اصول اور ضرورت صرف فضائے بدر پیدا کرنا ضروری ہے. اللہ نے فرمایا کہ 3000 فرشتوں کی مدد کا وعدہ ہوا. کب ہوگا؟ اگر تم صبر کرو گے, اللہ سے ڈرتے ہوئے کام کرو گے, تو جس آن دشمن تمہارے اوپر چڑھ آئیں گے اسی آن تمہارا رب 3000 نہیں, اب دیکھیں آگے اور تسلی, 3000 نہیں 5000 صاحب نشان فرشتوں سے تمہاری مدد کرے گا. تمہارا دشمن 3000 ہے. پہلے اللہ نے 3000 کی نفری بتائی, پھر کہا کہ پتہ نہیں شاید تسلی ہونے, نہیں نہیں 5000 فرشتوں سے تمہاری مدد کرے گا. خوش تم 750 فرشتے تمہارے ساتھ, 5000 بتاؤ اب اس رب پر توکل کرنا تمہارے لائق ہے کہ نہیں. 5000 فرشتوں سے تمہاری مدد کرے گا. اور یہ جو کہا جا رہا ہے نا کہ مصومین نشان زدہ فرشتے, ان کا مطلب کیا ہے کہ ہر فرشتے کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خاص ڈیوٹی اسائن کر کے خاص نشانی دے کر کہ کون سا فرشتہ کس کافر کے لیے مقرر ہے, کون سے فرشتے نے کس کافر کو قتل کرنا ہے, ہلاک کرنا ہے اور اس کا مد مقابل اور مقابلہ کرنا ہے. یہ ہے نشان زدہ فرشتوں کا تذکرہ. اسی طرح جیسے ہم قوم لوط کے حوالے سے پڑھتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان پر پکی ہوئی مٹی کے کھنگر برسائے تھے, اس میں بھی مصومین کے لفظ آئے تھے کہ ان پتھروں پر نام لکھا ہوا تھا. ان پتھروں پر نام تھا اور وہ پتھر نشان زدہ تھے کہ کس کس پتھر نے کس کس اللہ کے نافرمان اور گناہگار بندے کے اوپر جا کے لگنا ہے. تو یہی تصور ہے کہ وہ فرشتے کیا تھے؟ مصومین, وہ نشان زدہ تھے. اور پھر اللہ نے جس رب پر توکل کی دعوت دی جا رہی ہے, اللہ فرما رہے ہیں یہ بات اللہ نے تمہیں اس لیے بتا دی کہ تم خوش ہو جاؤ اور تمہارے دل مطمئن ہو جائے. فتح نصر جو کچھ بھی ہے اللہ کی طرف سے ہے جو بڑی قوت والا اور دانا اور بینا ہے. اور یہ مدد وہ تمہیں اس لیے دے گا تاکہ کفر کی راہ چلنے والوں کا ایک بازو کاٹ دے اور ان کو ایسی ذلیل شکست دے کہ وہ نامرادی کے ساتھ پسپا ہو جائے. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, فیصلے کے اختیارات میں تمہارا کوئی حصہ نہیں, اللہ کو اختیار ہے, چاہے انہیں معاف کر دے چاہے انہیں سزا دے, کیونکہ وہ ظالم ہے. اللہ زمین اور آسمانوں میں جو کچھ ہے اس کا مالک ہے, جس کو چاہے بخش دے اور جس کو چاہے عذاب دے, وہ معاف کرنے والا اور رحیم ہے. یہ تذکرہ یہاں پر آنا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, فیصلے کے اختیارات میں آپ کا کوئی حصہ نہیں, یہ کس حوالے سے ہے؟ اس حوالے سے کہ اصل میں بات یہ ہوئی کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زخمی کر دیا گیا, آپ کا دندان مبارک شہید ہوا, لوہے کی کڑیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رخسار مبارک میں پیوست ہوئیں اور آپ بہت زیادہ لہو لہان اور شدید زخمی ہوئے, یہاں تک کہ لہو اور خون کے بہ جانے کی وجہ سے آپ بے ہوش ہو کر گر بھی گئے. اور اسی وجہ سے وہ بات بھی پھیلی تھی نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شاید شہید ہو گئے. بہرحال اتنی تکلیف اور زخمی جو دشمن قوم نے مشرکین مکہ نے کیا, اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ الفاظ نکلے اور آپ نے فرمایا کہ وہ قوم کیسے فلاح پا سکتی ہے جو اپنے نبی کو, جو اپنے نبی پر اتنا ظلم کرے. یعنی وہ قوم کیسے فلاح پا سکتی ہے جو اپنے نبی کو زخمی کر دے. آپ کی زبان مبارک سے یہ بد دعا تو نہیں تھی لیکن بد دعا سے ملتے جلتے اور اظہار ناراضگی کے الفاظ نکلے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فوراً تربیت کر دی گئی کہ فلاح کا معاملہ صرف اللہ کے پاس ہے.
محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھی مجاز اختیار اور کنٹرول اس بات کا نہیں ہے کہ کسی کی فلاح یا کسی کے خسارے، کسی کی کامیابی یا کسی کی ناکامی، کسی کی بربادی یا کسی کے نامراد ہونے کا فیصلہ کریں۔ یہ فیصلہ صرف کس کے پاس ہے؟ خالق کے پاس، مالک کے پاس، مالک یوم الدین کے پاس۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس بات اور اس جملے کے جواب میں یہ آیت نازل فرمائی، یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا الربا، نہ تم سود کھاؤ، اضعافا مضاعفا، کئی گنا بڑھتا چڑھتا۔ یہ کس حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ بڑھتا چڑھتا سود نہ کھاؤ؟ بات اور تبصرہ غزوہ احد کا ہو رہا ہے، اور اس مغازی، اس غزوے کی روداد سناتے اور اس پر تبصرہ کرتے ہوئے amidst the whole discussion بیچ میں سود کی بات، یہ کیا بات اور کیوں آئی یہاں پہ؟ اللہ کا کلام تو بڑا مربوط ہے، بڑا ربط ہے، بے ربط بات کہیں نظر نہیں آتی قرآن میں، یہاں پہ تسلسل کلام کے اندر بیچ میں سود کی بات کیوں؟ اصل بات یہ ہے کہ جب میں نے آپ کو سنودات سنائی تھی غزوہ احد کی، تو میں نے آپ کو آغاز میں بتایا تھا کہ جب مشرکین مکہ کو غزوہ بدر میں بہت بھاری نقصان اٹھانا پڑا، مشرکین مکہ نے غزوہ بدر میں جب بہت بھاری جانی مالی نقصان اٹھایا، تو انتقام کی آگ جو پہلے ہی بہت زیادہ تھی، یہ شعلے اور بھڑک اٹھے۔ انہوں نے جہاں اور بہت سی سرگرمیاں کی تھیں احد کی تیاری کے لیے، ان ایک سرگرمیوں میں سے ایک سرگرمی کیا تھی کہ ان سب مشرکین مکہ اور ان کے سردانوں نے مل بیٹھ کر، گٹھ جوڑ کر کے یہ معاہدہ کر لیا تھا، اور یہ آپس میں باہمی وعدے قول و قرار کے کر لیے تھے کہ اب اگلے سال ہمارا جتنا سودی منافع ہوگا، سارے مکہ کے لوگوں اور مالدار لوگوں، سود لینے والے لوگوں کا جتنا سودی منافع ہوگا، وہ شخص خود نہیں لے گا، اس سودی منافع کو جمع کر دیا جائے گا۔ اور سودی منافع جات کو جمع کر کے لشکر کی تیاری کے لیے خرچ کیا جائے گا۔ مشرقین تو ایسے ہی پیسہ جمع کر سکتے ہیں نا لشکروں کی تیاری کے لیے، یہ تو مسلمانوں کے گھروں کے اور مسلمانوں کے معاشروں کے اندر ہوتا ہے کہ انفاق فی سبیل اللہ اور جہاد بالمال کا طریقہ رائج ہے، لیکن انہوں نے یہ سودی مال اور سودی منافع کے اوپر یہ معاہدے اور قول و قرار کیے تھے کہ سارے کے سارے سودی منافع جات کو جمع کر کے لشکر کی تیاری پر خرچ کیا جائے گا، اور انہوں نے کیا بھی ایسا، اور ان دا اینڈ ریزلٹ اتنا بڑا لشکر اور اتنے اپنے تلواریں اور اتنے جانور اور اتنا سب کچھ لے کر وہ آئے اور حملہ کیا، اور ہوا کیا، مسلمانوں کو نقصان بھی اٹھانا پڑا۔ تو اس سے امکان تھا کہ مسلمانوں کے دلوں میں یہ خیال آ جائے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ سودی کاروبار یا سودی منافع جات سے ملنے والا مال باعث برکت ہے، یا اس میں کوئی فلاح مل سکتی ہے، یا اس میں کوئی فائدہ مل سکتا ہے۔ یہ امکان تھا، مدینہ کی بستی کے اندر یہ خبر پہنچ چکی تھی کہ مشرکین مکہ نے اپنے سودی منافع جات کو جمع کر کے یہ لشکر کی تیاری کے لیے خرچ کیا ہے۔ It was very much expectable, comprehensible ہے کہ مسلمانوں کے اندر یہ فتنہ شیطان ڈالنے میں کامیاب ہو سکتا تھا اگر یہ بات نہ بتائی جاتی کہ شاید ان کے لیے یہ فتح میں، ان کی کامیابی میں اور مسلمانوں کے نقصان میں اس دفعہ بہت بڑا کردار اور ہاتھ سود کا ہے، اور یوں مسلمان کہیں سود کی طرف مائل ہونے والے نہ بن جائیں۔ تو لہٰذا شیطان کی طرف سے وہ جو سود کی افادیت اور سود کی برکت کا وسوسہ آنا تھا، وہ خالق تو دلوں کی حال جانتا ہے، اس وسوسے کے آنے سے پہلے اس ایول کو نپ کر دیا گیا اور بتا دیا گیا، اے لوگو، یہ جو بڑھتا چڑھتا سود کھانا ہے اس کو چھوڑ دو۔ یہ تو پس منظر ہے جس وجہ سے یہ سورہ آل عمران میں آیات آئیں، لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ یہ سورہ آل عمران میں آنے والی سود کے حوالے سے آیات، یہ سود کا دوسرا حکم ہے جو اب نازل ہوا۔ سود کے حوالے سے پہلا حکم سورہ روم میں، سورہ روم میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ یہ جو سود تم کھاتے ہو نا کہ تمہارا مال بڑھ جائے، یہ اللہ کے ہاں نہیں بڑھتا۔ گویا یہ پہلے درجے پر آنے والا سود کا حکم، اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سود کی ایک کراہت اور سود کی ایک ناپسندیدگی اور انسان کا جو تصور سود کے حوالے سے ہے اس کی نفی کا معاملہ اختیار کیا۔ یہ پہلے نمبر پر آنے والا حکم۔
سورہ آل عمران میں یہ آیات دوسرے نمبر پر پہلی آیت کے بعد سورہ روم کی آیات کے بعد آئیں اور عقیدہ نسخ دہرائیے ما ننسخ من آیات نوننسخ نأتی بخیر منہا او مثلہا تو لہٰذا کچھ آیات کو منسوخ کرتے ہیں اور کچھ کو ہم بلا دیتے ہیں اور ان سے بہتر لے آتے ہیں تو عقیدہ نسخ کے حوالے سے سورہ آل عمران کی ان آیات کے بعد سورہ روم کی آیات منسوخ ٹھہری اب سورہ روم کی آیات سے سود کا حکم جو ہے اس کا جواز اور اس کا کانسیپٹ اور لچک نہیں نکالی جا سکتی سورہ آل عمران میں دوسرے نمبر پر آیات آئیں اور پھر ہم سب نے مل بیٹھ کر پڑھی تھی سورہ بقرہ میں پھر حتمی حکم آیا تھا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین وان لم تفعلوا فاذنوا بحرب من اللہ ورسولہ دیکھو مومنوں اللہ کا تقویٰ کرو اور یہ سود کھانا چھوڑ دو اور اگر تم نہیں کرو گے تو پھر اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جنگ پر تیار ہو جاؤ تو وہ تیسری دفعہ جو حکم آیا عقیدہ نسخ کے حوالے سے وہ سورہ بقرہ میں تھا اور سورہ بقرہ کی وہ آیت نمبر 286 سے آگے جو آیات ہیں 286 سے پہلے آخری 38 رکوع کے اندر جو آیات ہیں اس کے حوالے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سورہ آل عمران کے احکامات سود کے حوالے سے منسوخ ہیں اب سود کا حتمی حکم سورہ بقرہ کا حکم ہے یہ حکم جو دوسرے نمبر پر آیا حالانکہ یہ منسوخ ہے لیکن اس میں بھی سود کی حرمت اس کی قباحت اس کی کراہت اور اس کی ناپسندیدگی کے حوالے سے واضح احکامات موجود ہیں سب سے پہلے تو اللہ نے لا تاکل الربا ہی کہہ دیا تو قرآن کا جو لا ہے وہ ڈونٹ ہے اور اس کی نواقی ہے اور اس کے کر لینے میں کوئی جواز موجود نہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایمان لانے والوں جب تم مجھے مانتے ہو میری مانتے ہو میری کتاب کو مانتے ہو میری کتاب کی باتیں مانتے ہو تو ایک لا مان لو اب آئندہ سے سود نہ کھانا اور کیسا سود اضعاف مضاعف جو گھٹتا نہیں ہمیشہ بڑھتا ہی بڑھتا ہے اور یاد رکھیے گا ہم نے یہی تو ڈیفینیشن کی تھی تجارت میں اور سود میں بنیادی فرق یہی تھا کہ سود کے اندر نفع نقصان نہیں ہوتا حالانکہ تجارت میں نفع نقصان دونوں ہوتے ہیں اور سود کے اندر ایک فکسڈ نفع ہوتا ہے حالانکہ تجارت کے اندر فکسڈ نفع نہیں ہوتا اور اسی طرح سود کے اندر بار بار نفع آتا ہے حالانکہ تجارت کے اندر نفع بار بار نہیں آتا یک بارگی ایک بار ہی آتا ہے تو یہی ہے اضعاف مضاعفہ فکسڈ ہے بار بار ہے اور صرف نفع ہے صرف اضافہ ہے وَاتَّقُوا اللَّهَ اور تقویٰ کرو اللہ کا گویا تقویٰ کا تقاضا پھر کیا ہے متقیوں کے لیے لازم پھر کیا ہے کہ وہ بڑھتا چڑھتا سود کھانا چھوڑ دیں لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ تاکہ تم فلاح دیے جاؤ گویا فلاح پانے کے لیے پھر کیا ہے بڑھتا چڑھتا سود کھانا چھوڑنا ضروری ہے وَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ اور ڈرو اس آگ سے جو تیار کی گئی ہے کافروں کے لیے گویا کفر کا ارتکاب کرنے سے بچنے کے لیے پھر کیا ضروری ہے بڑھتا چڑھتا سود کھانا چھوڑنا ضروری ہے اور جہنم جو اللہ نے کافروں کے لیے تیار کی ہے اس جہنم سے بچنے کے لیے پھر کیا ضروری ہے بڑھتا چڑھتا سود کھانا یہ چھوڑنا ضروری ہے وَعَطِيُوا اللَّهَ وَرَسُولَ اور اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے حوالے سے کیا لازم ہے کیونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ 7 قرآن کی آیات اور کم از کم 40 متفق احادیث کے ذریعے حدیث سود کی حرمت ثابت ہے تو لہٰذا اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے لیے بھی پھر کیا ضروری ہے بڑھتا چڑھتا سود کھانا ضروری ہے لعلکم ترحمون تاکہ تم پر رحم کیا جائے پھر اللہ کی رحمت اور اللہ کی رحمت الہی اگر چاہتے ہیں ہمارے شامل حال ہو تو پھر بھی بڑھتا چڑھتا سود کھانا چھوڑنا ضروری ہے ساری و الی مغفرۃ من ربکم تیزی سے لپکو اللہ کی بخشش کی طرف تو بخشش بھی لینے کے لیے کیا کرنا ضروری ہے بڑھتا چڑھتا سود کھانا چھوڑنا ضروری ہے اور کس کی طرف مغفرت من ربکم وجنات ارضها السماوات والارض وہ جنت جو زمین آسمان سے زیادہ وسیع ہے وہ جنت پانے کے لیے بھی پھر کیا کرنا ضروری ہے یہ سود کھانا ضروری ہے گویا یہ آیت جو دوسرے نمبر پر آنے والا سود کا حکم ہے وہ بھی دیکھ لیجئے پھر کتنا واضح طور پر سود کی حرمت ثابت کر رہی ایمان کے لیے لازم تقویٰ کے لیے لازم فلاح کے لیے لازم
رحمت الٰہی اور رحم الٰہی کے لیے لازم، کفر کے ارتکاب سے بچنے کے لیے لازم، جہنم کے داخلے میں سے بچنے کے لیے لازم، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لازم، کی اطاعت کے لیے لازم، اور نیکیوں کی طرف دوڑ کے جانے کے لیے لازم، اللہ کی بخشش پانے کے لیے لازم، اور جنت کے داخلے کے لیے لازم۔ ان دسوں باتوں کے لیے لازم کیا ہے؟ کہ ایمان لانے والے بڑھتا چڑھتا سود کھانا چھوڑ دیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سود کی کراہت، اللہ اس کی کراہت ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے، اللہ اس کی قباحتوں کو محسوس کرنے والا بنا دے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سود کے ایک بھی لقمے کو پہچان کر زندگی میں اس سے اجتناب کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اللہ اس میں ہمارا معاون بن جا، ولی بن جا، محافظ بن جا، نگران بن جا، اور اللہ ہمارے لیے آسانیاں فرما دے۔ ساریو الی مغفرتم من ربکم، دوڑو، لپکو، کس کی طرف؟ رب کی بخشش کی طرف۔ اور رب کی بخشش کی طرف رستہ کدھر جاتا ہے؟ باغات جنت کے، جس کی جنت کیسی ہے؟ زمین اور آسمان سے زیادہ وسیع۔ حدیث میں آتا ہے نا، جنت وہ جگہ جس کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی کان نے سنا، اور نہ ہی کسی دل نے محسوس کیا۔ کیا ہم کمپریہینڈ کر سکتے؟ کیا آنکھوں سے دیکھ اور سوچ سکتے؟ نہیں نا۔ ایسی جگہ جو زمین اور آسمان سے زیادہ وسیع ہے۔ اصول کیا ہے؟ لپکنا ہے، دوڑنا ہے۔ آج دنیا لپک رہی ہے، دوڑ رہی ہے، لیکن اللہ کس چیز کی طرف لپکنے اور دوڑنے کا حکم دیتے ہیں؟ اپنی بخشش کی طرف، میری بخشش کی طرف، میری ناراضگی سے بچنے کی طرف، توبہ کر کے مجھے راضی کرنے کے رویوں کی طرف لپکو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا ہے؟ ہر نماز کے بعد استغفار۔ آپ کم از کم دن میں 100 دفعہ استغفار کرتے تھے۔ یہی ساری ویلا مغفرات من ربکم ہے۔ اللہ کثرت سے استغفار کی توفیق عطا فرما دے۔ اور کس کی طرف لپکنا ہے؟ جلدی کرنی ہے رب کی بخشش کی طرف۔ اور لپکنا کس کی طرف ہے؟ دنیا کے گھروں کی طرف، دنیا کے مال کی طرف؟ نہیں، جنت ارضها السماوات والارض۔ لپکنا ہے، دوڑنا ہے، ریس لگانی ہے، بھاگ بھاگ کے حصول کی اور پانے کی کوشش کرنی ہے، تو وسیع زمین اور آسمان سے وسیع جنت کو پانے کی طرف حرص اور طلب اور تڑپ میں سبقت لے جانے کی کوشش کرنی ہے۔ یہ جنت پھر کیسے ملتی ہے؟ وہ جنت جو زمین و آسمان سے زیادہ وسیع ہے، وہ کیسے ملے گی؟ اس کا راستہ رب کی بخشش کی طرف پلٹنا۔ بخشش اور استغفار جنت کے حصول کا راستہ ہے۔ اور جنت کیا ابھی تیار کی جانی ہے یا کی جا چکی ہے؟ اعدت للمتقین، یہ اللہ نے پہلے سے تیار کر رکھی ہے، لیکن کی کس کے لیے ہے؟ للمتقین، تقوی کرنے والوں کے لیے۔ یہ وہی تقوی ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیچھے بھی ہمیں حکم دیا تھا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتی ہی، ایسے ڈرو، ایسے تقوی کرو جیسے کہ تقوی کرنے کا حق ہے۔ کیونکہ جو ایسے تقوی کرتا ہے تو پھر ایسے تقوی کرنے والے ہی کے لیے اللہ نے جنت تیار کی ہے۔ اللہ اپنا تقوی عطا فرما، اللہ اپنی ایسی پہچان عطا فرما کہ تیری پہچان پہ پرہیزگاری کرنے والے بن جائیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ، اللہ تیری رضا اور تیری ناراضگی سے ڈرنے والے بن جائیں۔ اللہ تیرے حساب کتاب سے خوف زدہ ہو کر لرزنے والے بن جائیں۔ اللہ تیری ملاقات سے خوف زدہ ہونے والے بن جائیں۔ یہ جنت اللہ نے تیار کی ہے متقیوں کے لیے۔ یہاں پہ کیوں آتے ہیں؟ مقصد کیا ہے؟ جنت کا راستہ پتہ چل جائے، جنت کے راستے پر چلنے کی توفیق مل جائے، جنت کے راستے پر چلنے میں استقامت مل جائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اب اعدت للمتقین، وہ میں نے تیار کر دی ہے، ملے گی کس کو؟ متقیوں کو۔ دیکھنا چاہتے ہو کہ میرے اندر ابھی تقویٰ ہے؟ اگلی آیات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ متقیوں کے کچھ صفات دکھا کے ان کا رنگ دکھائیں گے، تاکہ ہر جنت کے حریص کو اپنے آپ کو لیول اور میچ کرنے میں آسانی ہو جائے۔ ہر جنت کے حریص، ہر جنت کے طلبگار کو پیمانہ مل جائے کہ میں دیکھ لوں میرے اندر ابھی متقیوں اور جنتیوں کی صفت پیدا ہوئی ہے کہ نہیں، میری سکورنگ جنتیوں کے حوالے سے کیسی ہے۔ متقین
جنتی کیسے ہوتے ہیں؟ الَّذِينَ يُنفِقُونَ فِي السَّرَّائِ وَالزَّرَّا، وہ خرچ کرتے ہیں، ہر ہر حال میں خرچ کر رہے ہیں، وہ فِي السَّرَّائِ وَالزَّرَّا، وہ خرچ کرتے ہیں چاہے خوشی کی حالت میں ہے، مالی فراخی کی حالت میں ہے، وَالزَّرَّا چاہے غم کی حالت میں ہے یا مالی تنگی کی حالت میں ہے، دونوں سیچویشنز میں خرچ کرتے ہیں. یہ وہی نہ ہوا جو ہم نے پیچھے بھی پڑھا تھا، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. جنت کا راستہ، نیکی کا راستہ، تم نیک نہیں بن سکتے، جنت میں سے ایک نہیں بن سکتے جنتیوں میں سے جب تک تم خرچ کرو. یہی وہ تصور ہے، یہی وہ تصور ہے اس آیت کا جو آج ہمیں پھر سمجھ میں آ رہا ہے کہ جب تک تم خرچ نہیں کرو گے نا تم جنتیوں میں سے ایک نہیں بن سکتے. تو جنتیوں بننے کے لیے، جنتی بننے کے لیے بھی پہلا پیمانہ یہ ہے کہ وہ خرچ کرتے ہیں. وہاں پہ مما تو ہے بون تھا، اور یہاں پر پیمانہ کیا ہے کہ وہ مالی خوشحالی میں ہے تب بھی خرچ کرتے ہیں، مالی تنگ دستی میں ہے تب بھی خرچ کرتے ہیں، وہ خوشی میں ہے تب بھی خرچ کرتے ہیں، وہ غم اور دکھ اور پریشانی میں ہے تب بھی خرچ کرتے ہیں، وہ بیماری میں ہے تب بھی خرچ کرتے ہیں، وہ صحت میں ہے تب بھی خرچ کرتے ہیں. بس اوقات آپ نے دیکھا ہوگا اپنے گرد و نواح میں یا اپنے رویوں کا محاسبہ کریں تو آپ دیکھیں کہ بس اوقات آپ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ہاتھ ذرا کھلا ہوتا ہے تو خرچ کرتے ہیں، اور ذرا تنگ ہو جائے تو اللہ کی راہ میں خرچ کو روک دیتے ہیں. یہ عمومی سا رویہ ہے، مالی فراخی میں خرچ کرتے ہیں لیکن مالی تنگی میں انفاق فی سبیل اللہ ذرا رک جاتا ہے. جنتی کیا ہے، مالی فراخی میں بھی خرچ کرتے ہیں اور مالی تنگی میں تھوڑا کر دیں، جہنم کی آگ سے بچو چاہے کھجور کا ایک ٹکڑا ہی دے کر کیوں نہ، لیکن اللہ کے جنت کے حصول کے طلبگار جو ہیں وہ تنگی میں بھی خرچ کرتے ہیں اور فراخی میں بھی خرچ کرتے ہیں. بس اوقات آپ نے کچھ لوگ دیکھے ہوں گے کہ خوشیوں میں تو خرچ کرنا یاد رہتا ہے، کوئی خوشی ملتی ہے، کوئی نعمت ملتی ہے تو صدقہ خیرات کرتے ہیں، لیکن غم جب آتا ہے تو ایسے نڈھال ہوتے ہیں اور ایسے حواس باختہ ہوتے ہیں کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی ہوش ہی نہیں رہتی. اور بس اوقات کچھ دوسری طرف ہوتے ہیں، تکلیف، غم، پریشانی آتی ہے تو اس وقت صدقات اور اس وقت خیرات اور اس وقت وہ کالی بکریاں بڑی یاد آتی ہیں، لیکن جب نعمتیں ملتی ہیں، راحتیں ملتی ہیں تو وہ کہتے ہیں نا عیش میں یاد خدا بھول جاتا ہے. یہ رویے نظر آتے ہیں، کچھ نعمتوں کے ملنے پر کرتے ہیں اور کچھ نعمتوں کے چھننے پر کرتے ہیں، کچھ مالی فراخی میں کرتے ہیں اور کچھ مالی تنگی میں کرتے ہیں. یہ رویے مختلف ہیں، لیکن اللہ نے فرمایا جنتی جن کے لیے میں نے جنت پہلے سے تیار کر رکھی ہے وہ ہر حال میں خرچ کرے. کوئی ان کا فریم آف مائنڈ ہے، کوئی ان کا سٹیٹ آف مائنڈ ہے، کوئی ان کی سچویشن ہے، کوئی سینیریو ہے، کوئی حالت ہے، کسی سٹیٹ آف افیئرز میں وہ ہر حال میں اللہ کے لیے خرچ کرتے ہیں، اعلانیہ بھی خرچ کرتے ہیں، چھکا پے کے بھی کرتے ہیں، اور اپنی دل پسند چیزوں میں سے اپنے مال، اپنے اوقات، اپنی صلاحیتیں خرچ کرتے ہیں. وقت میں برکت ہے تب بھی کرتے ہیں، فرصت ہے تب بھی کرتے ہیں، مصروفیت بھی ہے تب بھی کچھ نہ کچھ راہل اللہ ضرور خرچ کرتے ہیں. ہمارے یہاں دین کی اشاعت کے لیے لوگ ور کب نارملی وقت خرچ کرتے ہیں؟ ساری اولادیں فارغ ہو، ہوا، بچے، بیاہ، بیو، پھر خود کہیں 80-70 سال کے ہو گئے، تھوڑی سی فرصت ہوگی پھر قرآن کی کلاس میں جانا شروع کرتے ہیں. مصروفیت کے اوقات، جوانی کے اوقات میں دین کی اشاعت اور دین کی تبلیغ میں اپنا حصہ ڈالا ہی نہیں جاتا. تو جنتی وہ ہے جو ہر ہر سچویشن میں خرچ کرتے ہیں. آج ان آیات میں جنتیوں کی اور اللہ نے متقین کی جو صفات بتائی ہیں، وہ جنتیوں کے حوالے سے ایک بڑا ڈفرنٹ سا اسپیکٹ آتا ہے. ہم شاید ان صفات کو جنت کے ساتھ ایسوسیٹ اور ریلیٹ شاید کبھی بھی نہ کرتے اگر ہم قرآن کی آیات کو نہ پڑھ لیتے. ہم تو جنت کے حصول کے لیے نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج اور جہاد اور ایسی چیزوں کو رکھتے ہیں نا. آپ دیکھیں یہاں پہ ایک بالکل اچھوتا سا اسپیکٹ جنت کا، اور جنتیوں کی ایک بالکل ایسی ان ایکسپیکٹڈ سی صفت آتی ہے. بتائیں پہلی صفت کیا؟ کہ وہ لوگ خرچ کرتے ہیں ہر ہر حال میں. دوسری چیز، والقازمین الغیظ. یہ وہ تصور ہے جو عرف عام میں موجود نہیں ہے، ہم کبھی بھی یہ سوچیں گے بھی نہیں کہ شاید یہ صفت بھی جنتیوں کی ہونی لازم ہے. قازمین، قاف زواد میم، قاف زوا میم. قازمہ کہتے ہیں سانس کی نالی کو، سانس کی نالی، ہوا کی نالی ہوتی ہے نا جس میں سے ہوا اندر آتی جاتی ہے اور اس کے اوپر ایک وہ ڈبیا سی لگی ہوئی جس میں سے آواز بھی نکلتی ہے، ساؤنڈ باکس. اس کو کہتے ہیں سانس کی نالی کو. قازم کہتے ہیں اس شخص کو یا سانس کی نالی کو دبانا، سانس کی نالی کو دبانے والے کو قازم کہتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ جب ہم
कोई चीज पी रहे होते हैं या कोई चीज खा रहे होते हैं तो उस वक्त सांस की नाली बंद हो जाती है, दब जाती है। बस औकात एकदम से खाना खाते हुए चोकिंग होती है ना, जब वो खाना सांस की लानी में चला जाता है। नॉर्मली अल्लाह सुबहाना ताला का तरीका ये कि जब हम कुछ निकलते हैं, हम स्वॉलो करते हैं ना, तो वो सांस की नाली बंद हो जाती है, वो घुट जाती है ताकि खाना उधर ना जाए और इंसान चोक ना हो जाए। तो लिहाजा काजिम कौन है, सांस की नाली दबाने वाला या पी जाने वाला? इसको रिलेट करेंगे तो समझ आएगी ना। काजिम सांस की नाली दबाने वाला, और सांस की नाली कब दबती है, जब हम कुछ खाते हैं या पीते हैं या निकलते हैं। तो काजिम पर इनडायरेक्टली उस शख्स को कहते हैं पी जाने वाला। अल काजिमीन, पी जाने वाले किस चीज को? अल काजिमीन अल गाइज, गुस्से को पी जाने वाले मुत्तकी हैं और जन्नती हैं। क्या जन्नत का ये हसूल का तरीका कभी सुना सीखा था? जन्नतियों की एक सिफत यह है कि वह गुस्से को पी जाते हैं। पीते कैसे हैं किसी चीज को? पानी पिया, पीती हैं आप पानी? मैं आपके सामने बैठ के यहां पे पानी पीऊंगी, 2 मिनट के बाद आपको पता होगा कि मैंने पानी पिया, इल्ला ये कि आपने पीते हुए देखा। जब कोई चीज पी जाती है तो फिर क्या होता है, उसके पीने का कोई असर बाकी नहीं रहता ना, वो मशरूब मुंह पे लगा रह जाता है, अगर लगा भी रहे तो उल्टी साथ से उसको साफ कर देते हैं हाथ से, है ना, ऐसे ही होता है ना। पीने के बाद पानी पिए, दूध पिए, पीने के बाद पी जाने वाली चीज का असर कोई नहीं रहता, देखने वाले को पता नहीं चलता कि इसने कुछ पिया है, चाहे पूरा ग्लास पूरा जग भी उंडेल दे, देखने वाले को नहीं पता चलता इसने कुछ पिया है, इल्ला ये कि वो खुद बताए। तो अब गुस्सा जन्नत में जाने के लिए फिर गुस्से को क्या करना है? पी जाना है, पी जाना है। गुस्सा पीना फिर क्या होगा कि गुस्से के कोई असरात भी नजर ना आए। गुस्सा सिर्फ छुपाना और दबाना नहीं है, या गुस्से में सिर्फ खामोश रहना नहीं, क्योंकि आप देखें कि गुस्से के तासुरात एक तो जुमलों में भी आते हैं, अल्फाज में भी आते हैं, लेकिन सिर्फ गुस्से के असरात जुमले में और वर्ड्स में और सेंटेंसेस में और स्पोकन फॉर्म में तो नहीं आता। और सिर्फ बोलने से रुकना तो गुस्सा पीना नहीं है। हाँ, बोलने से रुकना गुस्सा पीने की एक शक्ल जरूर होगी, लेकिन बसा का इंसान गुस्से से चुप भी रहे, आंखों से भी नजर आता है गुस्सा। तो ऐसे आंखों से वो कहर और गुस्सा क्या ख्याल एक्सप्रेशन पे नजर नहीं आता? एक्सप्रेशन पे नजर आता है, हमारे एटीट्यूड पे नजर आता है, हमारे बॉडी मूवमेंट्स पे गुस्सा नजर आता है, ये पेशानी पे आने वाली शिकनों से नजर आता है। क्या ख्याल ऐसे नजर आते? अब पता चला गुस्से को पीना किसको कहते हैं। गुस्सा पीना ऐसा है कि ना पेशानी पे शिकने आए हैं, ना चेहरे में गैज़ और गजब के असरात आए हैं, ना निगाहें खा जाने वाली निगाहें बने, ना कोई चेहरे, ना कोई बॉडी मूवमेंट, ना कोई एक्सप्रेशन, ना कोई लहजे, ना कोई अंदाज किसी में जाहिर ही ना हो कि इसको गुस्सा आया था। ये है जन्नतियों की सिफत। अल्लाह इतना जब्त नफ्स अता फरमाते, गुस्से को ऐसे दबाना कि देखने वाले को पता ही ना चले कि गुस्सा आया भी है। ये है काजमीन अल गैस कि वे गुस्से को पी जाते हैं। ऐसे पीने वाले के लिए तो आपने सवाल किया था, आपने फरमाया था, आपका तरीका है ना तालीम का, आप सवाल करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया, एक जगह आता है कि आपने पूछा पहलवान कौन है, हाँ दूसरी जगह आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया सबसे ज्यादा ताकतवर कौन है। और वैसे बेसिकली पहलवान ही ताकतवर होता है, पहलवान कौन है या सबसे ज्यादा ताकतवर कौन है? और फिर आपने खुद ही फरमाया सबसे ज्यादा ताकतवर शख्स वो नहीं जो कुश्ती में किसी को पछाड़ दे, यानी रेसलिंग कॉम्पिटिशन में किसी को पछाड़ने वाला सबसे ज्यादा ताकतवर या पहलवान वो शख्स नहीं जो कुश्ती में किसी को पछाड़ दे। सबसे ज्यादा ताकतवर तो वो है जो गुस्से की हालत में इंतकाम लेने की ताकत के बावजूद गुस्सा पी जाए, यानी वो बदला ले सकता है, वो इंतकाम ले, उसके साथ ज्यादती हुई है, उसके साथ जुल्म हुआ है, वो अपने जुल्म का बदला ले सकता है, उसके पास इस्तेआत है, ताकत है, लेकिन उसके बावजूद गुस्सा पी जाता है। ये पहलवान है, वाकई बड़े मजबूत आसाब चाहिए। यह है पहलवान जिसके आसाब मजबूत हैं।
اور وہ پچھاڑ کس کو دیتا ہے؟ وہ شیطان کو کشتی میں پچھاڑ دیتا ہے. اتنا مضبوط ہے کہ شیطان اسے کچوکے لگاتا ہے, اس کو وسوسے دیتا ہے, اس کو تانے دیتا ہے. تجھے چار سنا گئی, تو اس کو تو تاڑ تاڑ دس آگے سے سنا سکتی ہے. لیکن وہ اس بڑے طاقتور شیطان سے زیادہ اس کا نفس, اس کے اعصاب مضبوط ہیں, اور وہ شیطان کے وسوسوں کو پچھاڑ دیتا ہے, اور وہ اپنے نفس, اپنے ضبط کی لگاموں کو قابو میں رکھتا ہے. یہ ہے وہ طاقتور پہلوان, غصے کو پی جاتا ہے. اور یاد رکھیے گا, غصے کو پینے والے کو ایک تو جنت کا وعدہ, اتنا بڑا وعدہ, دوڑو اللہ کی بخشش کی طرف اور اللہ کی رحمت کی طرف, اور وہ اس وسیع جنت کا وعدہ تو کیا جا رہا ہے, لیکن دنیا میں بھی تو رحمتیں اور بھلائیاں ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے آتا ہے نا, کہ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر دونوں تشریف فرماتے, تو ایک شخص آیا, ایک بدو آیا, اور وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے الجھنے لگا, اور بد زبانی, بد اخلاقی اور ناشائستہ طریقے سے پیش آنے لگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سامنے تشریف فرماتے اور حضرت ابوبکر خاموش تھے. وہ گالی گلوچ کر رہا تھا, بد زبانی کر رہا تھا, اور حضرت ابوبکر خاموش رہے. راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سامنے بیٹھے رہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہلکا سا تبسم فرما رہے تھے. وہ بدو حضرت ابوبکر سے بدتمیزی کر رہے, بد زبانی کر رہے, بد کلامی کر رہے, اور حضرت ابوبکر خاموش ہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہیں پہ تشریف فرماتے, اور آپ ہلکا سا تبسم فرما رہے تھے. پھر کیا ہوا, اب انسان ہے نا, بشر ہے, غصہ تو آ ہی جاتا ہے. حضرت ابوبکر نے کچھ دیر کے بعد اس بدو کو جواب دینا شروع کر دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت وہاں سے اٹھ کر تشریف لے گئے. اب حضرت ابوبکر جو اس بدو کو جواب دے رہے تھے, اس کو جواب دینا تو رہ گیا, صدیق ہیں, پکے دوست ہیں, فوراً فکر پڑ گئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیوں تشریف لے گئے. آپ پیچھے پیچھے گئے, اور آپ نے وجہ دریافت کی کہ جب وہ بدتمیزی اور بدخلقی سے پیش آ رہا تھا تو سکا تو آپ نے کچھ نہیں کہا, اور جب آپ میں نے جواب دینا شروع کیا تو پھر آپ وہاں سے اٹھ گئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابوبکر, جب تم خاموش تھے اور وہ تم سے بدخلقی کا مظاہرہ کر رہا تھا, تو میں دیکھ رہا تھا کہ اللہ کے حکم سے ایک فرشتہ تمہارے پیچھے تمہارے لیے بخشش اور رحمت کی دعائیں کر رہا ہے. یہ ہے انعام, یہ ہے انعام, کہ جب غصے کو پی جاتا ہے کوئی بدتمیزی, بدتمیزی, زیادتی, ظلم, ہر چیز کوئی کرتا چلا جا رہا ہے, لیکن دوسرا طاقت رکھنے کے باوجود غصہ پی جاتا ہے, تو اللہ کے حکم سے ایک فرشتہ اس کے پیچھے اس کے لیے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرواتا پھرتا ہے. پتہ نہیں ہم کہاں کہاں جاتے ہیں دعائیں کروانے کے لیے. دعائیں کروانے کے طریقے تو فرشتے اللہ کے مقرب دعائیں کرتے ہیں, پتہ نہیں اللہ کے مومنوں کے لیے کب کب. اب پھر آپ نے فرمایا کہ لیکن جب تم نے اس کا جواب دینا شروع کر دیا, تو میں نے دیکھا وہ فرشتہ چلا گیا اور شیطان وہاں آ گیا. تو لہٰذا یہ وہ وعدہ ہے جو حدیث میں بھی موجود ہے, کہ اگر تم غصے کی حالت میں غصے کو پی لوگو تو رحمت الہی کے فرشتے تمہارے لیے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرنے والے بن جائیں گے. مشکل ضرور ہے. اللہ قرآن میں فرماتا ہے نا کہ یہ کام نصیب نہیں ہوتا مگر ان لوگوں کو جو بڑے اول العزم ہیں, بڑے پکا ارادہ چاہیے اس کام کے لیے. لیکن غصے کو پینے کے نسخے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غصے کے حوالے سے فرمایا تھا, غصہ شیطان سے ہے, شیطان آگ سے ہے, اور آگ کو پانی بجھاتا ہے. دو نسخے ملیں گے آپ کو اس حدیث سے, غصہ شیطان سے ہے, شیطان آگ سے ہے, اور آگ کو پانی بجھاتا ہے. لہذا جسے غصہ آئے اسے چاہیے کہ پانی پی لے. پانی پینے کے لیے ویسے بھی مسنون طریقہ, ذرا سانس لو, تین دم لو, بیٹھ کے پیو, آدھا غصہ تو ویسے ہی ٹھنڈا ہو جائے گا. ویسے بھی آپ کو پتا ہے کہ آگ کے اوپر پانی گرتا ہے تو بجھ جاتی ہوتی ہے. غصہ بھی آگ کی طرح نہیں ہوتا, غصے میں ہوتا ہے آگ لگ گئی تھی میرے تن بدن کو جب اس نے بات کی, ایسے نا مطلب جلا دیا. باقی غصے سے کیا ہوتا ہے, آگ سے بھی لال ہو جاتے ہیں, اور غصے میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگوں کے کان آنکھیں تک لال ہو جاتی ہوتی ہیں کہ نہیں, آنکھوں کے اندر خون اتر آتا ہے بس وقت غصے میں, اور کان لال ہو جاتے ہیں اور چہرے لال ہو جاتے ہیں. تو یہ آگ ہی تو ہے, لہٰذا اس کو بجھانے کے لیے حدیث میں آ گیا. ایک تاکید کیا ہے, شیطان آگ سے آگ کو پانی بجھاتا ہے, جسے غصہ آئے اسے چاہیے کہ پانی پی لے. بس وقت خود پینے کی بجائے جس کو غصہ آتا ہے اگر اس کو آفر کریں گے نا, غصے میں پٹک کے مارے گا آپ کا پانی, وہ
किसी और को मत पेश कीजिएगा, खुद पीने का एहतमाम करें, हमें मशवरा दिया जा रहा है। आग लगे वो तो फेंकेगा आपका पानी, और शैतान तो जरूरी उसे फेंकवाएगा। बहर कैफ वुजू कर लेना, और गुसल कर लेने से तो बिल्कुल वो चिस करके ठंडा हो जाएगा, करके देखिएगा। बहर कैफ हदीस में शैतान का भी गुस्से का अंसर और गुस्से का जरिया और सबब शैतानी होना, इसे दूसरा नुस्खा भी मिलता है जिक्र इलाही से भी। शैतान की उकसाहटों और फितनों से वसवसों से पनाह मांगना और जिक्र इलाही करना, क्योंकि दोहराए ना हदीस में क्या है, गुस्सा शैतान से है। यहां तो तरीका पानी और आग को बुझाने का है, लेकिन शैतान ही के हवाले से। पर दूसरा तरीका क्या होगा, जब इसका सोर्स, इसका जरिया, इसका वसवसा ट्रिगर करने वाला एजेंट शैतान है, तो शैतान से बचने के दूसरे तरीके हमें मालूम है। शैतान की उकसाहटों से पनाह मांगने के लिए तअव्वुज, कुरानी दुआएं, मसनून दुआएं। हदीस में आता है ना, वाकया आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो लोगों को लड़ते हुए देखा, और उनमें से एक शख्स तो गुस्से की हालत में ऐसा था कि उसका चेहरा लाल हो रहा था। आपने उनको देखकर कहा कि मेरे पास एक कलमा है, उससे अगर ये पढ़ेगा तो इसका सारा गुस्सा काफूर हो जाएगा। यानी मुझे एक कलमा मालूम है, अगर ये उस कलमे को पढ़ेगा तो इसका सारा गुस्सा काफूर हो जाएगा। पूछा गया ये कौन सा कलमा है, आपने फरमाया आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, जिस शैतान की वजह से गुस्सा आया था उससे, उसकी उकसाहटों से जब रब की पनाह मांग ली तो इंशाल्लाह वो गुस्सा जाता रहेगा। अब फिर वो दुआ, रब्बी आऊज़ु बिका मिन हमज़ातिश शयातीन व आऊज़ु बिका रब्बी अन यहज़रूनी, अगर खुद को लगता है ना कि मैं जन्नत में जाना चाहती हूँ लेकिन अभी तो मैं अपने गुस्से को काबू ही नहीं कर सक रही, वो कैफियत है जो मुनाफिकों की कैफियत है, वाइज़ा हौसमा, जब वो झगड़ता है क्या करता है, वो फट पड़ता है। अगर गुस्से में मैं और आप कोई ये इस वक्त अपना मुहासबा करते हुए ये महसूस करे कभी मेरे गुस्से में फटने और गाली बकने और बदजबानी करने की कैफियत है, तो फिर ये दुआ याद कर लीजिए, ये दुआ याद कर लीजिएगा, रब्बी आउज़ बिका मिन हमज़ातिश शयातीन। और याद रखिये ये ऐसी दुआ है कि अव्वल तो बस औकात लोग कहते हैं कि याद भी नहीं होती। मैं आपको बताऊं, शैतान खलल डालता है इसके याद करने में, क्योंकि उसकी उकसाहटों के तो खिलाफ है, ये मुश्किल याद होती है। आपने जरूर महसूस करके देखिएगा, बाकी कुरानी और मसनून दुआएं याद हो जाती है, और अक्सरियत मुझे लोग आके कहते हैं ये नहीं याद होती। मैंने कहा ये वही तो याद करने नहीं देता जिसके खिलाफ पना मांगनी है, और गुस्से में आउज़ु बिल्लाह बहुत आसान है, उसकी बनिस्बत आप ये दुआ पढ़ने लगेंगी तो सारा ध्यान इसकी कॉन्सेंट्रेशन और इसकी हिफ्ज की तरफ ऐसा जाएगा, वाकई गुस्सा काफूर हो जाएगा। जिसको लगता है आज के भी उसका गुस्सा नहीं गया, ये दुआ याद कर लीजिए, और जब गुस्सा आए और गुस्सा ना काबू हो रहा हो तो ये दुआ कसरत से पढ़नी शुरू कर दिया करें। और फिर वैसे भी जिक्र इलाही से भी शैतान भाग जाता है। जब हदीस ने आइडेंटिफाई कर दिया सोर्स के गुस्सा शैतान से है, तो फिर इस शैतान को भगाने का सिर्फ दूसरा तरीका और क्या है, या तो आऊज़ु बिल्लाह या रब्बी आऊज़ु बिका, और यहाँ जिक्र इलाही का कोई और कलमा, कोई तस्बी, क्योंकि हदीस में है ना कि इंसान के दिल के दो हिस्से हैं, उसमें एक में शैतान एक में फरिश्ता, और जब वो जिक्र करता है तो क्या होता है, उसका फरिश्ता, उसका शैतान वहां से भाग जाते हैं, और जब वो जिक्र छोड़ता है तो शैतान वापस आके उस पर वसवसा डालते है। तो गुस्से की हालत में अगर हम गुस्से के वसवसों से बचना चाहते हैं और उसके हैज़र्डस इफेक्ट से बचना चाहते हैं, तो बस उस वक्त किसी शक्ल में कोई तस्बीह, सुभानअल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह, कोई तस्बीह, या हय्यू या कय्यूम, कोई तस्बीह पढ़नी शुरू कर दीजिए, इंशाल्लाह गुस्सा ठंडा हो जाएगा, शैतान की उकसाहटों से बचेंगे, और इंशाल्लाह जन्नतियों की सिफात से भी ज़रूरी मुत्तसिफ हो जाएंगे। तो नुस्खे क्या है जी, पानी का पीना, वजू का करना, तस्बीह का करना, जिक्र इलाही करना, शैतान की उकसाहटों से पना मांगना। और फिर एक सुन्नत के वाक्य से एक और नमूना भी मिलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गज़वाए बनी मुस्तलिक से बाद जब आप वापस तशरीफ लाए थे, और आपने कयाम के बाद कुछ देर के बाद, पड़ाव के बाद आपने कूच का हुक्म दिया। हुआ क्या था, अंसारी और मुहाजरीन के दरमियान पानी के मामले में झगड़ा और तनाजा हुआ था, और अंसारी और महाजरीन के दरमियान इतना झगड़ा हुआ कि मुनाफिकीन मदीना ने और उस आग उसको लगाई, और वो झगड़ा बढ़ते बढ़ते इतना बड़ा कि मुसलमानों के गिरेबान एक दूसरे के हाथ में आ गए।
آپ انشاءاللہ یہ واقعہ ہم وضاحت سے پھر پڑھیں گے، لیکن غزوہ بنی مستلق سے واپسی کے اس موقع پر جب انصار اور منافقین، انصار اور مہاجرین کے درمیان یہ جھگڑا اس حد تک بڑھا، تو آپ نے جھگڑے کو اور لڑائی کو ختم کرنے اور غصے کو مٹانے کا طریقہ، آپ نے فوراً کہا یہاں سے کوچ کرو، وہاں سے اٹھ جانے کا حکم دیا اور جھگڑا واقعی ختم ہو گیا. اصول کیا ہے؟ جب غصہ آئے تو جگہ بدل لیجئے، جگہ سے منتقل ہو جائیے. یاد رکھیے گا جب دونوں لڑنے والے دھڑے رو برو بیٹھ کر، میں بھی یہیں بیٹھی ہوں آج مسئلہ نپٹا کے ہی جاؤں گی، نہ غصہ ختم ہوگا نہ جھگڑا ختم ہوگا. میں آج کر کے دیکھتی ہوں کیسے ختم ہوتا ہے کہ نہیں. جب ایسے آمنا سامنا رہے گا تو نہ جھگڑا ختم ہوگا نہ غصہ ختم ہوگا، نہ غصے کے اثرات زائل ہوں گے. جگہ کا بدلی کر لینا، منتقل ہو جانا، اٹھ جانا ہمیشہ غصے کو پینے کے لیے معاون ہوا کرتا ہے. اور پھر خاموشی، خاموشی، غصے کی حالت میں خاموش رہنے کا طریقہ بہترین طریقہ، کیونکہ اس وقت اگر کچھ نکلے گا تو پھر وہ پھٹ کے نکلے گا اور اس میں گالی گلوچ اور بد زبانی اور بدتمیزی کا عنصر بہت زیادہ ہوگا. تو خاموشی جہاں چہرے سے آئے گی، باڈی لینگویج سے آئے گی، ایکسپریشن سے آئے گی، وہ سارے ایکسیپٹیبل ہوں گے، لیکن زبان کے زخم نہیں بھرتے. تو غصے کی حالت میں جہاں باقی سب کچھ کر لیجئے، خاموش رہنا اس کے اثرات سے بچانے کے لیے بہترین نسخہ ہے. اور شاید آپ نے مجھ سے سنا بھی ہوگا، وہ ایک معلمہ تھی نا کوئی قرآن کی، تو ان کے گھر میں کام کرنے والی ملازمہ جو ہے نا، وہ اپنے گھر کی روداد لے کر آئی اور اس نے گھر میں روداد اپنی کچھ یوں سنائی. کہتی ہے کہ میری نا، میرے بیٹے کی شادی کو تقریباً 5-6 مہینے ہو گئے اور گھر میں میری بالکل نئی نویلی دلہن بہو جو ہے وہ میری آئی ہے، لیکن باجی معاملہ یہ ہے کہ جب سے وہ میری بہو آئی ہے نا، ہمارے گھر کے آنگن کی لڑائی ختم نہیں ہوتی. ہمارے سین میں ایسی لڑائی ہے کہ جو ختم ہی نہیں ہوتی. یعنی ساس بہو کی لڑائی تھی، وہ کہتی ہیں کہ بس وہ طول ہی پکڑ گئی ہے. ہمیں کوئی ایسا، مجھے نسخہ، کوئی ایسا وظیفہ، مجھے کوئی دم بتائیں کہ ہمارے گھر کا جھگڑا جاتا رہے. ساس بہو کا جھگڑا ختم کرنے کے لیے وظیفہ لینے کی آئی ہیں اس مولما کے پاس. مولما نے کیا کیا؟ مولما نے کیا کیا؟ ایک کاغذ لیا، اس کو فولڈ کیا اور اس بی بی کو دے دیا. اور بی بی کو کیا کہا؟ کہ دیکھو بی بی، ایسی بات ہے کہ یہ تمہارا ایک تعویذ ہے، اور یہ تعویذ جو ہے نا، یہ تمہارے لگڑائی اور جھگڑے کو ختم کرنے کے لیے اثر کرے گا، لیکن اس کے اثر کرنے کا نسخہ صرف یہ ہے کہ جو ہی لڑائی ہونے لگے، اس کو اپنے دونوں اوپر نیچے والی داڑھوں کے درمیان دبا لینا. اس کو اپنے اوپر نیچے والی داڑھوں کے درمیان دبا لینا. اور یاد رکھنا، یہ تعویذ اثر نہیں کرے گا اگر تم نے اس کو داڑھوں کے درمیان نہ دبایا. اب وہ ایسے ہی ہوا. آپ کو پتہ ہے جن لوگوں کو یہ تعویذ کا تصور ہوتا ہے، وہ بہت اسپیسیفکلی اس تعویذ کی ساری جو مشورے ہیں وہ مانتے ہیں نا. تو وہ جو بی بی تھی، وہ اس نے ایسے ہی کرنا شروع کیا، اور وہ ہفتے کے بعد آئی اور وہ مولمہ کے ہاتھ چومنے لگی. بی بی، تو نے ہمیں ایسا نسخہ بتایا کہ ہمارے گھر کی لڑائی واقعی ختم ہو گئی. تو وہ یاد رکھیے، نسخہ وہ تعویذ نہیں تھا. وہ کیا تھا؟ وہ داڑھوں کو پیس لینا اور چپ ہو جانا. تو یاد، نسخہ یہی ہے کہ اگر غصہ آئے تو غصے کے ذرا اثرات سے بچنے اور اس کے منفی افیکٹ سے بچنے کے لیے خاموشی. اور میں خواتین کو تو ہمیشہ ہی کہا کرتی ہوں نا کہ خواتین کا اور بچیوں کا جو اصل ہتھیار ہے نا، وہ دو ہیں. خواتین کے دو ہتھیار ہیں، اگر وہ ان ہتھیاروں سے اپنے آپ کو لیس کر لیں تو وہ اپنے گھرانے کی کامیاب ترین خواتین ہوں گی. ایک صبر اور دوسرا خاموشی. چپ کر جانا اور صبر کر لینا، یہ دو زیورات سے اگر کوئی بچی اپنے آپ کو آراستہ کر لے گی تو وہ گھر کی مہارانی بھی بن جائے گی اور گھر کی مالکن بھی بن جائے گی. اللہ ہمیں صبر بھی دے اور اللہ حفاظت لسان ہم سب کے لیے آسان بھی کر دے. اچھا جی، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جنتیوں کی، ہاں جی. تو لہٰذا یہاں تک پہنچ کے تو کچھ سفر مشکل سا ہوتا جا رہا ہے. غصے کو پی لیا، اور غصے کو پینے کے بعد اس غصے سے دل کو صاف کر لیا. جس پر غصہ چڑھا تھا، جس نے غصہ چڑھایا تھا، اس کو کیا کر دیا؟ عافین عن الناس، بندوں کو معاف کر دیا. یہ اصل مشکل مرحلہ. پہلا بھی بہت مشکل تھا، اب دوسرا اس سے مشکل ہے. اور یوں لگتا ہے کہ یہ کام بڑا مشکل ہے، اللہ نے آگے اس سے اور زیادہ مشکل بنا دیا. وَعَافِينَ عَنَّ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، اللہ محبت کرتا ہے احسان کرنے والوں سے. گویا انڈائریکٹلی
جنت کا پھر حصول کا رستہ کیا ہے؟ غصے کو پینے کے بعد جس نے غصہ چڑھایا تھا یا جس پر غصہ چڑھا تھا اس کو معاف کرنے کے بعد اللہ کے محبوب بندوں کی صف میں شامل ہونے کے لیے اس پر احسان کر دیا. غصہ پی لے, غصہ پینے کے بعد معاف کر دیا. اور معاف بس اوقات ہوتا ہے کہ انسان معاف بھی کر دیتا ہے, رب کی رضا کے لیے کر دیتا ہے, لیکن اس کے بعد تیسرا مرحلہ اس سے بھی مشکل. جنت کا حصول اتنا آسان تو نہیں ہے. دنیا کا گھر ایسے نہیں بنتا. آپ کا خیال ہے وہاں پہ گھر ایسے ہی بن جائے گا؟ ہاں, تیسرا کام بھی ہے کہ معاف کرنے کے بعد اس کے ساتھ احسان کر دیں. احسان کیا ہوا کرتا ہے؟ احسان محض رب کی رضا کے لیے کچھ کام کرنا, احسان اپنے فرض سے بڑھ کے کر دینا, احسان کسی کو اس کے حق سے زیادہ دے دینا, یہی تو ہے. اس کو سکون اور راحت دینے کے لیے بھلائی کا کام کرنا, یہ ہے احسان کرنا. تو جنتیوں کی صفت یہ ہے کہ وہ غصے کو پیتے ہیں, معاف کرتے ہیں, اور جس پر غصہ چڑھا تھا اس کے ساتھ جا کے احسان کرتے ہیں. یہاں تک سن کے تو لگتا ہے کہ شاید یہ بشری طور پر ممکن ہی نہیں. لگتا تو ایسا ہی ہے کہ بشری طور پر ممکن ہی نہیں, یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. انسان کیسے غصے کو پی کے معاف کر کے پھر اسی کے ساتھ جا کے احسان کرے؟ کیا خیال ہے, واقعات دیکھے ہیں کہ نہیں؟ رحمت اللہ العالمین, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تو نمونے بھرے پڑے ہیں, بھرے پڑے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں نمونے. ارے وحشی کو معاف کر دیا, ہند کو معاف کر دیا, اکرمہ بن ابی جہل ابو جہل کے بیٹے کو معاف کر دیا اور کہا لبیک اکرمہ, ویلکم اکرمہ. مطلب آپ دیکھیں کہ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کے وہ لوگ جنہوں نے اونٹ سے گرایا تھا اور قتل کا ذریعہ, وفات کا ذریعہ بنے تھے, ان قاتلان زینب رضی اللہ تعالی عنہا ان کو معاف کر دیا. اور وہ خاتون جو مکہ کی گلی میں اور مکہ کی بستی میں منتظر ہوتی تھی نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گلی سے گزریں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک میں گند ڈالتی تھی, تین دن نہیں آئی تھی چوبارے پر, تین دن نہیں آئی تھی چھت پر کوڑا ڈالنے کے لیے, تو کیا کیا تھا؟ کیا خیال ہے, غصہ آتا نہیں ہوگا جب گند ڈالتی تھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تین دن جب وہ وہاں نظر نہیں آئی تھی تو خبر گیری کرنے کے لیے کہتے, پتا کیا تھا, دیکھوں کیا بات ہے, آ کیوں نہیں رہی, بیمار تھی, بخار میں تپ رہی تھی, معاف کر دیا تھا, غصہ پی گئے تھے, احسان کیا تھا کہ نہیں کیا تھا؟ اس کے آنگن کا جھاڑو بھی پھیڑا تھا, اس کے برتن میں پانی بھی بھرا تھا, اور پہ ہم لگاتار جب تک اس کا بخار جاتا نہیں رہا تھا اور وہ صحتیاب نہیں ہوئی تھی آپ خدمت کے لیے پہنچتے رہے تھے. یہ ہے احسان, غصے کو بھی پیے, معاف بھی کرے, اور پھر اسے بڑھ کر احسان بھی کرے. وہ خاتون جس نے کہا تھا کہ میں مکہ کی بستی کس لیے چھوڑ کے جا رہی ہوں, کہ کہتے ہیں کہ مکہ کی بستی میں ایک جادوگر آ گیا, غصے میں آ کے سامان پٹخا تو نہیں تھا, سامان اٹھا کے چلتے رہتے ساتھ, اور ان کو اس کی قیام گاہ تک پہنچایا تھا, غصہ بھی پیا تھا, معاف بھی کیا تھا. یہ لائل میں یہ جائل, اس کو حقیقت کا پتہ ہی نہیں, نبوت کی اہمیت کا احساس ہی نہیں. غصہ بھی پیا تھا, معاف بھی کیا تھا, اور احسان کر کے سامان اٹھا کے اس بڑھیا کا اس کی جگہ پہ پہنچا بھی آئے تھے. ہاں, وہاں کہا تھا کہ میں وہی جادوگر ہوں جس کے خوف سے تو مکہ کی بستی چھوڑ کے آئی. احسان تھا نا, اور یہ احسان ہی تھا جو رنگ لاتا تھا. سمامہ بن اسال نے اسلام قبول کیا تھا تو آپ کے غصے کے پینے, آپ کے معاف کرنے اور آپ کے احسان کی وجہ سے کیا تھا. اور بس اوقات ہمیں لگتا ہے کہ یہ احسان کرنا شاید انسانوں کا رویہ ہی نہیں ہے نا, اور شاید نبیوں نے کیا. حضرت یوسف علیہ السلام, انشاءاللہ ہم سورہ یوسف پڑھیں گے تو وہاں آپ کو پتا چلے گا کہ انہوں نے کیسے کیسے غصے کو پی کر, حضرت یوسف علیہ السلام کی رودات تو پوری کی پوری آپ پڑھیں گے تو بالکل لگے گا کہ پوری کی پوری یہی جنتیوں کی صفات نظر آتی ہیں, حضرت یعقوب میں, حضرت یوسف علیہ السلام میں. لیکن صرف انبیاء میں نہیں, اللہ کے اور بھی بہت سے نیکوکار بندے ہیں نا جن کے اندر یہ صفات موجود ہیں. حضرت علی کے صاحبزادے علی بن حسین, حضرت حسین کے صاحبزادے حضرت علی بن حسین, امام زین العابدین ان کا لقب ہے. تو ایک دن وہ لونڈی وضو کروا رہی تھی اور کپڑوں پر پانی گر گیا. کچھ روایت میں بھی آتا کہ پانی شاید بہت تیز گرم بھی تھا. غصہ آیا, اس کو پیٹنے کے لیے ہاتھ اٹھایا, لونڈی بھی
اس گھر کی لونڈی تھی اس نے آیت پڑھ لی مومنوں کی صفات وہ کیا کرتے ہیں والقازمین الغیظ ہاتھ نیچے کر لیا پھر کہنے لگی عافین عن الناس فرمانے لگے جا میں تجھے معاف کر دیا پھر آگے سے کہتی ہے واللہ یحب المحسنین امام زین العابدین کہتے ہیں جا میں نے تجھے راہل اللہ آزاد کر دیا ہاں پوری کی پوری جیسے قرآن کی آیات آتی جاتی ہیں تو اس کو ریسیپروکیٹ کرتے چلے جا رہے ہیں امام ابو حنیفہ کا واقعہ آتا ہے نا کہ ایک دن ایک شخص آیا اور اس نے بہت بد زبانی کی لا علم تھا جاہل تھا کوئی ان کے منہ لگا اور بہت ہی بدتمیزی اور بہت ہی بد اخلاقی اور بد زبانی کی اور پھر چلا گیا خاموش رہے غصے کو پی لیا اگلے دن ایک تحفہ لیا اور تحفہ اور ہدیہ لے کے اس کے گھر پہنچ گیا اس جاہل کے گھر اور اس کو تحفہ دینے لگے یہ وہی ہے غصے کو پینا معاف کرنا اور احسان کرنا کیا اس کا حق تھا کہ اس کو تحفہ دیا جائے حق سے بڑھ کے دیا جا رہا ہے نا اور جب اس کو تحفہ دیا تو اس نے حیرت سے کہا کہ کل تو میں نے آپ کے ساتھ اتنی بدتمیزی اور بد اخلاقی کی تھی اور آج آپ مجھے تحفہ دے رہے ہیں تو اس پر امام ابو حنیفہ نے کہا یہ تحفہ تو میں تجھے ان نیکیوں کے بدلے دے رہا ہوں جو تُو نے بدتمیزی کر کے میرے پلڑے میں ڈالی تھی یہ تحفہ تو میں تجھے ان نیکیوں کے بدلے دے رہا ہوں جو تُو نے بد زبانی اور بدتمیزی یعنی غصے کا اظہار کر کے جو تُو نے میرے پلڑے میں ڈالی تھی یہ تحفہ تو میں تجھے ان نیکیوں کے عوض دے رہا ہوں بہت ہی شرمندہ بھی ہوا اور اس نے معافی بھی مانگی یہ وہی رویہ نا مسلمانوں کا کہ وہ دور کرتے ہیں یدرعون وہ دور کرتے ہیں برائیوں کو بھلائیوں سے اور برائیوں کو بھلائیوں سے دور کرنا آسان نہیں ہے بہت ہی مشکل ہے لیکن یہ مشکل کا راستہ جنت کا راستہ ہے اللہ یہ مشکل راستہ ہمارے لیے آسان کر دے اللہ ضبط نسان اور ضبط نفس ہم سب کے لیے سہل بنا دے آسان بنا دے اور اللہ ہماری نمازیں جو بنیادی طور پر ہمیں ضبط نسان اور ضبط نفس کا طریقہ سکھانے والی ہیں اللہ نمازوں کو قائم کرنے والا خوش نصیب بھی بنا دے اچھا جی جنتیوں کی چار صفات ہم نے پڑھی اور آگے کیا ہے جی اور وہ لوگ یہ کہ جب کوئی فحش کام ان سے کرتے ہیں فحش یعنی کوئی رب کا ناپسندیدہ کوئی حرام کام کوئی اللہ کا گناہ کا کام کرتے ہیں یا کسی گناہ کا ارتکاب کر کے وہ اپنے اوپر ظلم کر بیٹھتے ہیں تو معان ان کو اللہ یاد آ جاتا ہے یعنی یہ کہ اللہ کے ذکر اور اللہ کی یاد سے غافل تو ہوتے ہی نا کثرت سے اللہ کو ویسے یاد کرنے والے ہوتے ہیں جب ان سے کوئی نافرمانی کا کام ہوتا ہے تو ان کو فوراً ہی اللہ یاد آ جاتے ہیں اور جب اللہ کی نافرمانی اور سرکشی کا کام کرتے ہیں اور رب یاد آ جاتے ہیں تو پھر کیا کرتے ہیں فاستغفروا لذنوبہم پھر اپنے گناہوں کی جو کمی کوتاہی ہوئی تھی جو انہوں نے فحش کیا تھا اس کی بخشش اور اس کی معافی مانگتے ہیں کیوں معافی مانگتے ہیں کیونکہ حدیث بتاتی ہے نا تائب من الذنب کما لا ذنب لہ گناہوں سے توبہ کرنے والا تو ایسا ہے نا کہ اس نے توبہ کی نہیں اور پھر خطا کرنے والے کے لیے بھی تو حدیث بتاتی ہے خیر الخاطئین التوابون بہترین خطا کار وہ ہے جو خطا کرنے کے بعد رب کی طرف توبہ کر کے پلٹ آتا تو لہٰذا کمی کوتاہی کرتے ہیں بشر ہیں بھائی مٹی کے پتلے ہیں خطا کے پتلے ہیں ان سے خطائیں ہوں گی لیکن خطائیں کرنے کے بعد جب ان کو رب یاد آتا ہے تو استغفار کر کے رب کی طرف پلٹ آتے ہیں کیونکہ اللہ کے سوا کون ہے جو گناہ معاف کر سکتا ہے وہ دیدہ دانستہ اپنے گناہوں پر اصرار نہیں کرتے لم یسروا علیہا بھی جنتیوں کی صفت ہے اللہ کی نافرمانی کر کے اللہ کی سرکشی کر کے اللہ کے احکامات کی اطاعت میں کمی اور کوتاہی کر کے پھر اپنی غلط روی پر ڈٹے رہنا اپنی غلط روی کو جسٹیفائی کرنا کور کرنا اس کو پروٹیکٹ کرنا کہ نہیں اگر میں پردہ نہیں کری تو کہاں قرآن میں لکھا بھی تو نہیں ہوا اگر میں غیبت کر رہی ہوں تو کوئی ایسی بڑی گناہ کی بات تو نہیں کہاں اللہ نے اس کو حرام کیا اگر ہم سود کھا رہے ہیں تو قرآن کے اندر یہ سود حرام نہیں وہ تو اس زمانے یہ ہے کور کرنا گناہ بھی کرنا نافرمانی بھی کرنا سرکشی بھی کرنا اور پھر اپنے رویے کی سرکشی کو ماننا بھی نہ اور دین کے احکامات کے اندر تغیر اور تبدیلی کا طریقہ اختیار کرنا وہ جو کہتے ہیں نا خود کو نہیں بدلتے قرآن کو بدل دیتے یہ سرکشی تو دیتا دانستہ ڈھٹائی کا رویہ بھی اختیار نہیں کرتے ایسے لوگوں کی جزا ان کے رب کے پاس یہ کہ وہ ان کو معاف کر دے گا ایسے باغوں میں انہیں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی وہاں وہ ہمیشہ رہیں گے کیسا اچھا بدلہ ہے نیک عمل کرنے والوں کا تم سے پہلے بہت سے دور گزر چکے زمین میں چل پھر کر دیکھو ان لوگوں کا انجام کیا ہوا جنہوں نے اللہ کے احکامات اور ہدایات کو جھٹلایا یہ لوگوں کے لیے ایک صاف اور صریح تنبیہ ہے جو اللہ سے ڈرتے ہوں گے ان کے لیے ہدایت اور نصیحت ہے
وَلَا تَحِنُو تم کیا نہ کرو تم دل شکستہ نہ ہو. وَحَن کا مطلب کیا ہے؟ وَحَن کا مطلب ہے سست ہو جانا. سست ہو جانا, ڈھیلے ہو جانا, حوصلہ پست ہو جانا, نا امید اور مایوس ہو جانا. تم سست نہ ہو جاؤ, تم ڈھیلے نہ پڑ جاؤ, تم ہلکے نہ ہو جاؤ. وَلَا تَحْزَنُو اور تم غم نہ کرو. یہ کب کہا جا رہا ہے؟ غزوہ احد کے بعد جب مسلمانوں کے ستر مجاہدین شہید ہوئے اور مسلمانوں کو بہت سا جانی اور مالی نقصان اٹھانا پڑا, تو اس کے بعد, کیونکہ یہ احد کے بعد کا ہی تو تبصرہ ہے نا, اس کے بعد تسلی دی جا رہی, دیکھو اب سست نہ ہو جانا, اب غم زدہ نہ ہو جانا, اب امیدیں اور ہاتھ چھوڑ کے بیٹھ نہ جانا, کم ہمت اور کم حوصلہ نہ ہو جانا اور غم زدہ نہ ہو جانا. انتم الاعلون تم ہی بلند ہو گے. کب؟ ان کنتم مؤمنین اگر تم اللہ کو مان کے اللہ کی مانتے رہے, نبی کو مان کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مانتے رہے تو تم ہی بلند ہو گے. کویا پورے کے پورے غزوہ احد کے تبصرے پر جو لبے لباب بار بار مل رہے, اللہ کے ہاں مدد, معاونت, ولایت اور سر بلندی پھر کس کو ملا کرتی ہے؟ وہ فرد واحد یا وہ گروہ؟ جب وہ اللہ کو مان کر اللہ اور اللہ کے نبی کے احکامات کی اطاعت کرتا ہے اور اپنے اطاعت میں اس کو جو بھی تکلیف آئے اس میں صبر سے اس اطاعت پر جمع رہتا ہے اور اس صبر کی حالت میں اللہ کے وعدوں پر توکل کرتا ہے. ایمان, صبر, استقامت اور توکل کرنے والوں کو اللہ کی مدد آتی ہے. وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ اِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ. اللہ ایمان بھی عطا فرما, صبر اور تقوی کی بہترین نعمتوں سے ہم سب کو بھی راستہ فرما. اس وقت اگر تمہیں چوٹ لگی ہے, اب اگلی آیت کے اندر, اگلے رکوع کے اندر, اب نا اللہ سبحانہ تعالیٰ غزوہ احد کے بعد مسلمانوں کو جو اتنا بھاری جانی مالی نقصان لگا تھا نا, اس پر پہلے تسلی دی جائے گی اور پھر اس کی وجہ بتائی جائے گی. پہلے تسلی دی جا رہی, مسلمان بہت غم سے نڈھال تھے, بہت زیادہ زخمی تھے اور اتنے بیوہ اور اتنے بچے یتیم ہو چکے تھے, تو اب ان کو تسلی دی جا رہی ہے, وجہ بتائی جا رہی ہے, ان کے زخموں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ مرہم رکھ رہے ہیں کہ دیکھو اگر تمہیں چوٹ لگی ہے تو اس سے پہلے ایسی چوٹ تمہارے مخالف کو بھی تو لگ چکی ہے. کیا خیال ہے, ایک سال پہلے بدر میں ان کے 70 ہلاک ہوئے تھے اور ان کے 70 قیدی بھی ہوئے تھے, اگر اس دفعہ تمہارے 70 ہلاک شہید ہو گئے تو پچھلی دفعہ دوہری چوٹ ان کو لگی تھی. یہ پہلی وجہ اللہ نے بتائی, یہ پہلی تسلی. دوسری تسلی, یہ تو زمانے کے نشیب و فراز ہیں جنہیں ہم لوگوں کے درمیان گردش کرتے رہتے ہیں. دوسری وجہ کہ دیکھو یہ تو زمانے کی اونچ نیچ ہے, گرمی ہوتی ہے تو سردی کی قدر آتی ہے, پیاس ہوتی ہے تو پانی کی قدر آتی ہے, بیماری آتی ہے تو صحت کی قدر آتی ہے, اور دیکھو جہاں پہ مالی فراخی ہے وہاں پہ مالی تنگی بھی ہونی ہے, جہاں پہ صحت ہے وہاں پہ بیماری بھی ہونی ہے, جہاں پہ مالی تنگی ہے وہاں پہ میں مال تنگ بھی دوں گا, وہاں پہ مال کسی کو فراخ بھی دوں گا. تو یہ تو اونچ نیچ ہے, یہ تو زمانے کے مد و جزر ہے, یہ تو اتار چڑھاؤ ہے, کبھی کوئی کسی حال میں, کبھی کوئی کسی حال میں, تو یہ تو زمانے کے نشیب و فراز ہیں. یہ دوسری وجہ. تیسری وجہ, تم پر یہ وقت اس لیے لایا گیا کہ اللہ دیکھنا چاہتا تھا کہ تم میں سے سچے مومن کون ہے. اللہ نے آزمائش کی تھی, تمہیں پرکھ رہا تھا, تمہیں ٹھوک بجا کے دیکھ رہا تھا, اللہ دیکھنا چاہتا تھا یو ریئلی سیریس, تم جنت کے سوداگر ہو بھی کہ نہیں, تم اللہ سے اپنے جانوں اور مالوں کی قیمت دے کے جنت کے سودائی بن کے اور جنت کے خریدار اور جنت کے سوداگر بن کے آئے ہو, اللہ تمہارے اس کاروبار میں تمہیں آزمانا چاہتا تھا اور ان لوگوں کو چھانٹ لینا چاہتا تھا جو واقعی راستے کے گواہ ہیں, کیونکہ ظالم. اور پھر تیسری وجہ, چوتھی وجہ کیا, اللہ اب سیپریٹ کرنا چاہتا تھا. یہ سب کچھ رلا ملا ہے مدینہ کی بستی میں, منافقین کو کھول کے علیحدہ کر دیا گیا تھا نا, تو چوتھی وجہ اللہ نے بتائی, یہ میں نے اس لیے بھی سب کچھ کیا تھا کہ میں اچھے عناصر, حق پرست عناصر کو باطل پرست عناصر, مومنین کو منافقین سے, فرما برداروں کو نافرما برداروں سے چھانٹ کر, نکھار کے الگ کرنا چاہتا تھا. چار وجوہات اللہ نے اس تکلیف کی مسلمانوں کو بتائیں, کیونکہ ظالم لوگ تو اللہ کو پسند نہیں اور وہ اس آزمائش کے ذریعے سے مومنوں کو چھانٹ کر کافروں کی سرکوبی کرنا چاہتا تھا. اور پانچویں وجہ, کیا تم نے سمجھ رکھا تھا کہ یوں ہی جنت میں چلے جاؤ گے؟
گویا یہ پانچویں وجہ ہے, میں تم میں سے کچھ کو جنت کے پروانے دینا چاہتا تھا, میں تمہیں جنت کے انعامات سے نوازنا چاہتا تھا. تھے نا, کوئی غسیل ملائکہ بن گیا, کوئی زندہ شہید بن گیا, کوئی بہترین شہید بن گیا. تو آپ نے فرمایا, اللہ نے فرمایا کہ تم نے سمجھ رکھا تھا کہ یوں ہی جنت میں چلے جاؤ گے, حالانکہ ابھی اللہ نے تو یہ دیکھا ہی نہیں تھا کہ تم میں سے وہ کون سے لوگ ہیں جو اس کی راہ میں جانے لڑانے والے اور اس کی خاطر صبر کرنے والے. تم تو موت کی تمنائیں کر رہے تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہلکا سا ایک زاویہ بدلا. یہ پانچ وجوہات تھی جس کی بنیاد پر تم پر تکلیف آئی. دورائیں کون کون سی وجوہات, کہ دیکھو آج صرف تم پر تو نہیں آئی, پچھلے سال تم نے بھی دی, پھر یہ تو زمانے کی اونچ نیچ ہے, پچھلے سال ان کو لگی, اس سال تمہیں لگ گئی. اللہ تمہیں پرکھنا چاہتا تھا, اللہ حق اور باطل کو الگ کرنا چاہتا تھا, اور پھر اللہ تم میں سے کچھ کو جنت کے پروانے اور نعمتیں نوازنا چاہتا تھا. یہ سب کچھ کرنے کے بعد پھر اللہ نے اپنا لب و لہجہ جو ہے وہ بدلا. ویسے ناٹشل اصل بات کیا ہے, تمہیں آج اپنی شہادتوں کا اتنا رنج اور قلق کیوں ہے؟ تم خود ہی تو سروں سے کفن باندھ کے گئے تھے, تم خود ہی تو شہادت کے طلبگار بن کے گئے تھے. اگر کچھ شہادتیں آ گئیں تو پھر ایسی کیا بات ہے, تم خود ہی تو موت کے تمنائی تھے. مگر یہ وقت اس وقت کی بات ہے جب موت سامنے نہیں آئی تھی, لو اب وہ تمہارے سامنے آ گئی اور تم نے اس کو آنکھوں سے دیکھ لیا. کس کس نے شہادت کی تمنا کی تھی؟ حضرت حمزہ نے کہا تھا نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم, نہ میں کھاؤں گا نہ پیوں گا اور میں باہر نکل کے لڑوں گا جب تک میرے سانس میں سانس ہے. اسی طرح حضرت سعد بن ابی وقاص اور حضرت عبداللہ بن جہش نے جب ایک دوسرے سے قسمیں کھائی تھی تو حضرت عبداللہ بن جہش نے کیا دعا کی تھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی زاد نے دعا کی تھی کہ الہی میرے مقابلے میں ایک بہت طاقتور جنگی سورما بھیجنا, وہ مجھ سے لڑے میں اس سے لڑوں, وہ مجھ سے لڑے میں اس سے لڑوں, میں اسے ماروں وہ مجھے مارے, وہ مجھ پر غالب آ جائے, وہ مجھے شہید کر دے, پھر میرا ناک کاٹے, پھر میرے کان کاٹے, اور میں تیرے سامنے اسی حالت میں حاضر ہوں اور تو مجھ سے پوچھے کہ عبداللہ یہ حال کیوں کر ہوا, اور میں کہوں اللہ تیری راہ میں سب کچھ قربان ہوا, اور اللہ تو کہے صدقتا. تو حضرت عبداللہ بن جہش کی دعا قبول بھی ہوئی تھی. تو یہ نذرانے تو بہت سے لوگوں کی خواہشیں تھیں, اللہ نے قبول بھی کی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سوا کچھ نہیں کہ بس ایک رسول ہے, ان سے پہلے اور بھی رسول گزر چکے ہیں, پھر کیا اگر وہ مر جائیں یا قتل کر دیے جائیں تو تم الٹے پاؤں پھر جاؤ گے؟ یاد رکھو جو الٹا پھرے گا وہ اللہ کا کچھ نقصان نہیں کرے گا, البتہ جو اللہ کے شکر گزار بندے بن کر رہیں گے وہ اس کی جزا دے, وہ انہیں اس کی جزا دے گا. یہ کس سینیریو میں کہا گیا؟ اصل میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا نا کہ دو وجوہات کی بنیاد پر. ایک تو اس حوالے سے کہ حضرت مصعب بن عمیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شبیہ سے ملتے جلتے تھے جب حضرت مصعب بن عمیر شہید ہوئے تب, اور دوسرا معاملہ یہ کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہوئے, بہت سا خون بہ گیا اور آپ بے ہوش ہو کے گر گئے, تو آپ کے گرنے کی وجہ پر ان دو وجوہات کی بنیاد پر مسلمانوں کے لشکر میں یہ خبر پھیل گئی, یہ افواہ پھیل گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے. اور جب آپ کی شہادت کی خبر پھیلی تو مسلمان جو ہے نا وہ بہت کم ہمت بھی ہو گئے, بہت کم حوصلے بھی ہو گئے, ان کے حوصلے پست بھی ہو گئے, اور ان میں سے کچھ نے یہاں تک کہہ دیا کہ اب جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان نہیں ہے تو اب ہم مشرکین مکہ سے کیوں کر جہاد کریں. تو لہٰذا جب سب نے کچھ لوگوں نے یہ کہہ دیا اور لشکر پسپا ہو گیا, کم ہمت کم حوصلہ ہو گئے, تو اس کے حوالے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ اب یہاں پر یہ تبصرہ فرما رہے ہیں کہ تمہارا کیا خیال ہے, تمہاری جنگ تمہاری جہاد صرف اتنی دیر تک رہے گا جتنی دیر محمد صلی اللہ علیہ وسلم حیات ہے, اور اگر وہ فوت ہو گئے تو تم قرآن کی اشاعت اور دین کی اشاعت اور اللہ کے دین کی حفاظت اور سر بلندی کے لیے یہ سرگرمیاں اور یہ کوششیں اور یہ جہاد اور قتال فی سبیل اللہ کا عمل چھوڑ دو گے. تو لہٰذا ان کو بھی جھنجھوڑا گیا اور رہتی دنیا تک یہ پیغام بھی دیا گیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بشر اور بشر ہونے کے حوالے سے آپ کی وفات کا تذکرہ بھی بتا دیا گیا. یہ آیت تو بنیادی طور پر احد کے تبصرے کے حوالے سے نازل ہوئی, لیکن یہ آیت دوبارہ دہرائی اور پڑھی گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال اور آپ کی وفات کے موقع پر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی, آپ کو پتہ نا کہ آپ کو وفات سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دیر شدید بخار اور شدید علالت سے دوچار ہوئے, اور پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے اور یہ خبر مدینہ کی بستی میں پھیلی تو
आपसे बहुत ज्यादा मोहब्बत करने वाले सहाबी हजरत उमर तशरीफ लाए और हजरत उमर खुद बताते हैं उनका हाल ये था कि इतनी ज्यादा शदीद मोहब्बत थी कि बस औकात मोहब्बत में भी ना इंसान इतदाल पर कायम नहीं रहता और बिल्कुल हवास बाख्ता हो जाता है। हजरत उमर की कैफियत के जब उनको ये खबर मिली कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया है, आप फौत हो गए, तो हजरत उमर तलवार सौंत के खड़े हो गए। उन्होंने नियाम में से तलवार निकाली और तलवार उठा के खड़े हो गए और कहने लगे कि जिस शख्स ने यह कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो गए, मैं उसका सर उड़ा दूंगा, मैं उसका सर उड़ा दूंगा। आप देखिए कि हकीकतों से फरार तो नहीं है, और जो सही हकीकत होती है उससे जितनी सख्ती करें, जो मर्जी करें, जो फैक्ट्स हैं वो तो फैक्ट्स ही रहते हैं। बहरहाल बहुत ही इमोशनल हो गए, बहुत ही अग्रेसिव हो गए और तलवार सौंध के खड़े हुए थे। और इस पर हजरत अबू बकर, हजरत उमर फरमाते हैं कि फिर हजरत अबू बकर मिंबरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर चढ़े और वहां पर बैठे और उस वक्त उन्होंने ये आयत सुनाई, उस वक्त उन्होंने ये आयत पढ़ी। हजरत उमर के मुकाबले में हजरत अबू बकर सदीक बहुत ज्यादा तहम्मुल मिजाज थे, बुर्दबार थे, जल्दबाजी से बचने वाले, बड़े साबिर और बहुत ही ज्यादा अपने आप को कंपोज रखने वाले और जब्त नफ्स की कैफ, इसलिए तो पहले खलीफा बनाए गए थे ना। और फिर ये सारी कैफियतें वो टाइम हजरत अबू बकर के बाद हजरत उमर के अंदर भी मुंतकिल हुई। बहरहाल हजरत उमर कहते हैं कि जब हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन इन्होंने मिंबर पर बैठ के ये आयत पढ़ी तो मुझे ऐसे लगा कि ये आयत अभी हमारे लिए भेजी गई है। हालांकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फौत हो गए थे और जाहिर है आयात के नजूल का सिलसिला तो मुनक़ता हो चुका था, लेकिन कहते हैं कि मुझे ऐसे लगा कि ये अभी नाजिल हुई, और अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत ना होते तो मुझे लगता कि ये शायद आयत अभी हमारे लिए ही भेजी गई है। और कुरान की बहुत सी आयात, क्या सारी ही आयात, बस औकात हम पढ़ते हैं तो क्या लगता नहीं है कि ये उस दौर के लिए नहीं, हमारे पे ज्यादा फिट होती है, लगता है ना कि दफा हमारी ज़ाती ज़िंदगी पे आप कोई आयत पढ़ते हैं और आपको लगता है कि ये तो मुझे बिल्कुल ऐसे मेरी जिंदगी की हालात और मेरी जिंदगी का फैसला और मेरी रहनुमाई कर रही है। और बस औकात कुरान की आयत और कुरान के पैगाम हमारे इज्तमाही हालात पे ऐसे फिट इन होते हैं कि लगता है मदीना की बस्ती के लिए नहीं, आज के हालात पे ज्यादा मौजू और मुनासिब है। तो ये कुरान का इजाज़ है, ये कुरान का मौजज़ा है, क़यामत के दिन तक इसका कलाम ऐसा ही तरोताज़ा और फ्रेश रहेगा और इसके पैगाम और इसकी तालीमात बिल्कुल ऐसी लगती रहेंगी कि गोया अभी नाजिल हुई है। कोई जीरो अल्लाह के इज़न के बगैर नहीं मर सकता, मौत का वक्त तो लिखा हुआ है, जो सख्त सवाब दुनिया के इरादे से काम करेगा उसको हम दुनिया ही में देंगे और जो सवाब आखरत के इरादे से काम करेगा वो आखरत का सवाब पाएगा और शुक्र करने वालों को हम उनकी जजा जरूर देंगे। अल्लाहुम्मा जअलनी सबूरा वजअलनी शकूरा, अल्लाहुम्मा जअलनी सबूरा वजअलनी शकूरा, वजअलनी फी आइनी सगीरा वफी आयुनिन नास कबीरा, रब्बी आइनी अला जिक्रिका वशुक्रिका वहुस्न इबादतिक। इससे पहले कितने ही नबी ऐसे गुजर चुके हैं जिनके साथ मिलकर बहुत से खुदा परस्तों ने जंग की। उहद वालों पर तबसरा तो जारी है कि उहद वाले मुसलमानों तुमने ये किया, अल्लाह ने ये किया, अल्लाह ने तकलीफ क्यों दी, इसकी वजह क्या थी, इसकी हिकमत क्या थी, अल्लाह ने ये आजमाइश तुम पर क्यों डाली और अब तुम कैसे हिम्मतें बुलंद रखो। और उसके बाद फिर अब उनको ना तसल्ली दी जा रही है और तसल्ली अल्लाह कैसे दे रहा है, देखो ये काम सिर्फ तुम्हारे साथ तो नहीं हो रहा, ये मुश्किलात, ये तकलीफें, ये रुकावटें सिर्फ तुम पर तो नहीं आ रही, ये जाली मानी नुकसान सिर्फ तुम्हें तो नहीं बर्दाश्त करने पड़ रहे, पिछले भी जो सारे नबी थे, हर नबी के साथ पिछले जितने नबी आए थे ऐसी सुन्नत रही है, उनके साथ जितने अल्लाह को मानने वाले उनके साथी थे वो सब ने मिलकर जंग की है, तो तुम कोई अनहोना काम नहीं कर रहे हो, इससे पहले भी नबियों के साथियों ने ऐसे ही जंगें की हैं। और फिर पिछलों का तरीका बताया गया कि उनमें से लोग कैसे बिहेव करते थे। अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह की राह में जो मुसीबतें उन पर पड़ी उन्होंने क्या किया, फमा ज़ुआफू, कि उन्होंने क्या किया, फमा वाहनू, वो वाहन का शिकार नहीं हुए। जब भी पिछले नबियों की रुदाद सुनाई जा रही है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों को सही रवैये पर जमने के लिए, तुम अपने नबी के साथी हो, तुमसे पिछले नबियों के भी जो साथी थे जब उन पर तकलीफें आती थी उनके जानी माली नुकसान अल्लाह की अतात में होते थे तो वो सुस्त नहीं होते थे, वो भी ढीले नहीं पड़ते थे, वो भी हौसले हिम्मत कम नहीं कर लेते थे, पस्त नहीं कर लेते थे, वमा ज़ुआफू, और वो कमजोर नहीं हो जाते थे, कमजोरियां और वीकनेसेस एग्जिबिट नहीं करते थे, वमा इस्तकानू,
اور وہ جھک نہیں جاتے تھے، باطل اور کفر کے آگے سرنگو نہیں ہو جاتے تھے، اور باطل اور غیر حق کے ساتھ کمپرمائز کر کے ان کے ساتھ مصالحت نہیں کر لیتے تھے. وہ کافر ان کو دوستی کی ڈگیں ڈالتے تھے، وہ کافر ان کو ڈیفرنٹ امپلیکیشنز بتاتے تھے، تو وہ ان کے آگے ریکنسلیشن نہیں کرتے تھے. اللہ یحب الصابرین، اللہ کی اطاعت میں وہ صبر سے جمے رہتے تھے. اور یہ صابرین کیا کہتے تھے؟ ایسے صابروں کو جن کو اللہ پسند کرتا ہے. ان کی دعا صرف یہ تھی. کیا تھی دعا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا، اور یاد رکھیے گا، یہ دعا صرف احد کے مسلمانوں کو نہیں، آج ہمیں بھی سکھائی جا رہی. یہ رویہ صرف مدینہ کے مسلمانوں کو نہیں سکھایا جا رہا، کہ ہر نبی کے ساتھ پیروکاروں نے، ہر دین کے حامیوں نے، ہر نبی کے ساتھیوں نے ہر دور میں جب ان کو تکلیفیں آئیں، جب ان پہ سینکشنز لگیں، جب ان پر نیٹو فورسز کی یلغار ہوئی، تو انہوں نے کیا کیا؟ ہم کچھ نہیں کر سکتے، اب کچھ نہیں ہو سکتا، ان کے پیکٹس کو مان لو، ان کے پروپوزلز کو مان لو، ان کی ٹریٹیز کو مان لو، ان کے معاہدے مان لو. نہیں، حق پرستوں نے کبھی ایسا نہیں کیا. حق پرست نہ وہن دکھاتے ہیں، نہ زوف دکھاتے ہیں، نہ استقانت اور جھکنے کا طریقہ دکھاتے ہیں. اور زبانوں پر کیا ہوتی ہے؟ مومن کے اسلحے اور مومن کا ہتھیار، اس کی دعا اور اس کا ذکر. ذکر الہی اور دعا، یہی مومن کے اسلحے ہیں اور یہی مومن کے ہتھیار ہیں. مجاہد دین اس وقت کیا دعا مانگتے تھے؟ یہ آج ہمارے لیے بھی ہے نا، ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. انہوں نے دعائیں مانگی، ان کو مخالفت تھی، نہ کمزور ہوئے، نہ سست ہوئے، نہ استقانت کی، اور اللہ سے مدد کی دعائیں مانگتے رہے، اللہ سے ثابت قدمی کی دعائیں مانگتے رہے. ایسا کرو جو چھوٹا سا تھا، کمزور سا تھا، بس اللہ کی اطاعت کرتا تھا، اور اللہ کی اطاعت میں نہ کم ہمت ہوتا تھا، نہ کم حوصلہ ہوتا تھا، نہ سست ہوتا تھا، اور نہ ہی کسی کے ساتھ جھک کے کمپرومائز کرتا تھا، اللہ سے ثابت قدمی کی دعائیں کرتا تھا. بتائیں کیا کٹ گیا؟ کیا پس گیا؟ جل گیا؟ تباہ برباد ہو گیا یا ناکام نامراد ہوا؟ اللہ نے کیا کیا؟ فَآتَاهُمُ اللَّهُ ثَوَابَ دنیا، اللہ نے اس کو دنیا کا ثواب دیا. وحسن ثواب الآخرة واللہ یحب المحسنین. اصول بڑا واضح ہے، جب کوئی فرد واحد، جب کوئی گھرانہ، کوئی معاشرہ، کوئی قوم، کوئی بستی اللہ کے احکامات کی اطاعت کرتی ہے، اور اس اطاعت کے بعد آنے والی تکلیفوں کو صبر سے برداشت کرتی ہے، اور پھر صبر ایسا کہ اطاعت کو چھوڑتی نہیں ہے، اور اس اطاعت کے بدلے اللہ نے جو وعدے کیے ہیں ان وعدوں پر توکل کرتی ہے، تو ایسی صاحب ایمان افراد، گروہ، بستی، گھرانوں کی اللہ مدد ضرور فرماتا ہے. اللہ یہ نسخہ ہم فرد واحد کو بھی سمجھا دے، ہمارے گھرانوں کو بھی سمجھا دے، اور اللہ اس بستی کے لوگوں کو یہ نسخہ سیکھ کر فلاح کا، دنیاوی فلاح اور اخروی فلاح کا نسخہ سیکھنے اور اس رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ کاش ہماری قوم کو یہ سمجھ آ جائے کہ تقوی اور صبر ہی ہمارے مسائل کا حل ہے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اگر تم ان لوگوں کے اشاروں پر چلو گے، کن لوگوں کے اشاروں پر؟ اہل کتاب، یہود، نصارہ، ان کے اشاروں پر چلو گے، یعنی وہ تمہیں پپٹس کی طرح چلائیں گے، ان کے اشاروں پر چلو گے جنہوں نے کفر کی راہ اختیار کیے، تو وہ تمہیں الٹا پھیر لے جائیں گے اور تم نامراد اور برباد ہو جاؤ گے. ان کی باتیں غلط ہیں، حقیقت یہ ہے کہ اللہ تمہارا حامی و مددگار ہے، اور وہ بہترین مدد کرنے والا ہے. ان قریب وہ وقت آنے والا ہے جب ہم منکرین حق کے دلوں میں رعب بٹھا دیں گے، اس لیے کہ انہوں نے اللہ کے ساتھ ان کو خدائی میں شریک کیا، جن کے شریک ہونے پر اللہ نے کوئی سند نازل نہیں کی. ان کا آخری ٹھکانہ جہنم ہے، اور وہ بہت ہی بری ہے وہ قیام کا جو ان ظالموں کو نصیب ہوگی. اللہم اجرنا من النار. اللہ نے تائید اور نصرت کا جو وعدہ تم سے کیا تھا وہ تو اس نے پورا کر دیا. ابتدا میں اس کے حکم سے تم ہی ان کو قتل کر رہے تھے. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ تذکرہ یہاں پر کیوں کیا، اور یہ بتانے کی ضرورت کیوں؟ اصل میں ہوا کیا؟ آپ دیکھیں کہ جب احد سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی غزوے سے پہلے لے کے جاتے تھے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو حکم بتاتے تھے کہ اللہ نے حکم دیا ہے کہ جہاد کرو،
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی بتاتے تھے کہ اگر تم جہاد کرو گے تو اللہ کی مدد اور نصرت صابرین کے حق میں آئے گی. اب غزوہ احد کے بعد مسلمانوں کو اتنا بھاری جانی نقصان, مسلمانوں کے 70 شہید ہوئے تھے, اتنے عورتیں بیوہ, اتنے بچے یتیم ہوئے تھے. تو جب اتنی بڑی تکلیف آئی تو جو منافقین کا عنصر ہے انہوں نے ایک فتنہ چھوڑا اور انہوں نے مسلمانوں کے دلوں میں بھی ایک وسوسہ ڈال دیا کہ شاید جو فتح, نصرت اور کامیابی کا وعدہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا شاید وہ سچا اور پورا نہیں ہوا. یعنی منافقین نے یہ ایک فتنہ ڈالا مسلمانوں اور مجاہدوں کے دلوں میں تاکہ آگے سے وہ جہاد سے رک جائیں کہ ہر دفعہ تم جہاد پہ جب جاؤ گے اللہ کے وعدے پر توکل کر کے تو دیکھ لو اس دفعہ بدر میں اللہ نے وعدہ پورا کیا, اس دفعہ تو اللہ کا وعدہ پورا نہیں ہوا. اللہ نے تو کہا تھا تمہیں فتح ملے گی, گاجر مولی کی طرح کٹ کے تم آ گئے. تو اس فتنے سے, اس وسوسے کے فتنے سے بچنے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان مسلمانوں کو بچانے اور ان کو ثابت قدمی دینے کے لیے اللہ نے یہ بتایا کہ دیکھو ابتدا میں تو فتح تمہاری ہی ہوئی تھی نا, ابتدا میں تو تم ہی انہیں کاٹ رہے تھے. اور کیا خیال ہے ایسا نہیں تھا؟ ایسا ہی تھا نا. جب مسلمانوں نے جرتوں کا, شہادتوں کا مظاہرہ کیا تھا, کہیں حضرت حمزہ کی شہادت ہے, کہیں حضرت عبداللہ بن جہش شہید ہو رہے ہیں, کہیں غزیل ملائکہ حضرت حنزلہ شہید ہو رہے ہیں, کہیں حضرت مصعب بن عمیر علمبردار شہید ہو رہے ہیں, تو پے در پے شہادتیں, حضرت سعد بن ابی وقاص جیسے جرت شجاعت کے مظاہرے کر رہے ہیں, کہیں حضرت علی جرت کے مظاہرے کر رہے ہیں, کہیں حضرت زبیر بن عوام جرت کے مظاہرے کر رہے ہیں. جب ایسا حضرت ابو دجانہ کی تلوار کاٹتی چلی جا رہی ہے تو جب یہ جرت, یہ دلیری, یہ شہادتیں کے نظرانے ہوئے تو اللہ کی مدد آئی, اللہ کی مدد آئی. اور کیا خیال ہے میں نے اس دن آپ کو رداد میں نہیں بتایا تھا کہ مسلمانوں نے خود کہا کہ جب اللہ کی مدد آئی اور فتح ہمیں ملی تو ہم نے دیکھا کہ مشرکین کا لشکر دوڑا چلا جا رہا, الٹے پاؤں پھر گئے تھے. بلکہ میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ مسلمانوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے دیکھا کہ مشرکین مکہ, قریش مکہ کی عورتیں اپنے لباس اٹھائے, اپنی پنڈلیاں کھولے, بھاگی چلی جا رہی تھی. تو اللہ نے یہی بتایا کہ دیکھو میں نے تم سے فتح کا اور نصرت کا جو وعدہ کیا تھا, جب تم شجاعت کے ساتھ, صبر اور تقویٰ کے ساتھ میری اطاعت پہ جمے رہے تھے نا, تب تمہیں فتح آئی تھی, تب میری طرف سے فتح سے ہمکنار ہوئے تھے. لیکن جب تم نے اپنی روش بدلی تو پھر میں نے بھی اپنی روش بدل لی, جب تم نے اپنا وطیرہ بدلا تو پھر میں نے بھی طریقہ بدل لیا, جب تم نے ہاتھ اٹھا لیا تو پھر میں نے بھی ہاتھ اٹھا لیا. اور وہی اگلی آیت میں بتایا جا رہا ہے, مگر جب تم نے کمزوری دکھائی اور اپنے کام میں بہم اختلاف کیا اور جو ہی کہ وہ چیز اللہ نے تمہیں دکھائی جس کی محبت میں تم گرفتار تھے, یہ کون سی چیز؟ مال غنیمت, دنیا کا مال اور محبت, تو تم اپنے سردار کے حکم کی خلاف ورزی کر بیٹھے, اس لیے کہ تم میں سے کچھ لوگ دنیا کے طالب تھے اور کچھ آخرت کے خواہش مند تھے, تب اللہ نے تمہیں کافروں کے مقابلے میں پسپا کر دیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے. اور حق یہ کہ اللہ نے پھر بھی تمہیں معافی کر دیا کیونکہ مومنوں پر اللہ بڑی نظر عنایت رکھتا ہے. اب پتہ چلا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وجہ کیا بتائی؟ تبصرہ ہو رہا ہے نا, پورا کرٹیکل انالیسز ہو رہا ہے, پورا احد پر سنیریو کے اوپر انالیسز ہو رہا ہے, تمہیں کیوں تکلیف آئی تھی, اللہ نے کب فتح دی تھی, پھر اللہ کی فتح نصرت ناکامی میں کیوں, کب, کیسے بدلی تھی, اللہ کی وجہ سے نہیں تمہارے اپنے رویوں کی وجہ سے. یہی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ سمجھانا چاہتے تاکہ ان کے دلوں میں کوئی وسوسہ نہ آئے. اللہ نے واضح طور پر فرمایا کہ جب تمہارے رویے تقویٰ, صبر اور توکل والے تھے تو ان اللہ مع الصابرین, ان اللہ مع المتقین, ان اللہ یحب المحسنین, اللہ کی محبت, اللہ کی ولایت, اللہ کی حفاظت اور اللہ کی مدد رہی تھی. لیکن جب تم نے اپنا رویہ بدلا, یہ کب بدلا تھا؟ جب مسلمانوں کو ابتدائی فتح ہوئی, مسلمان مال غنیمت لوٹنے لگے تو وہ درے والے جن کو اتنی اسٹرکٹ انسٹرکشنز تھیں کہ اگر ہماری بوٹیاں بھی نوچی جائیں تو نہ ہلنا, اس گروہ نے درے کے تیر اندازوں کے دلوں میں, کے لوگوں کے دلوں میں کیا آ گیا تھا؟ مال غنیمت کی محبت. کیا فتنہ کیا آیا تھا؟ ان وجوہات اور اسباب کو سمجھنا بڑا ضروری ہے تاکہ آج تاریخ ہمارے اندر وہی رداد دوہرا نہ دے, اور اگر دہرائی جا رہی ہے تو ہم وجہ کو آئیڈینٹیفائی کر لیں. درے کے تیر اندازوں کے دلوں میں مال کی محبت آ گئی تھی,
اور یاد رکھے گا جب مال کی محبت آ جاتی ہے تو پھر کیا نکل جاتا ہے؟ نیکی کی توفیق بھی چھن جاتی ہے اور تقویٰ بھی نکل جاتا ہے. لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. یہ تو مال خرچ کرنے نہیں, مال سمیٹنے کا شوق آ گیا. مال کی محبت آئی تو دل میں حرص آ گیا, حوث آ گیا, لالچ آ گیا, طمع آ گیا. کیا ریلیٹ نہیں کرتا حدیث کے ساتھ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ حرص اور حوس ایمان کو ایسے بگاڑ دیتے ہیں جیسے ایک بھوکا بھیڑیا بکریوں کے ریوڑ کو نقصان پہنچاتا ہے. حرص اور حوس ایمان کو اس سے زیادہ نقصان پہنچاتے ہیں جتنا ایک بھوکا بھیڑیا بکریوں کے ریوڑ کو نقصان پہنچاتا ہے. تو لہٰذا جب ان کے دلوں میں مال کی محبت آئی تو پھر ان کے دلوں میں حرص اور حوس آیا. جب حرص حوس آیا ایمان نکل گیا. ایمان نکل گیا تو اطاعت کا رویہ بدل گیا. جب ایمان کمزور ہو گیا, ایمان ڈگمگا گیا, ثابت قدمی نہیں رہی ایمان میں, تو پھر اطیع اللہ و اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پیمانہ بدل گیا. وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس نے اللہ کو گواہ کر کے اطاعت کا حکم دیا تھا کہ درے سے نہ ہٹنا, پھر نافرمانی آسان ہو گئی. سمجھ میں آتا ہے مال کی محبت کو نکالنا کتنا ضروری ہے, اور سمجھ میں آتا ہے کہ حرص حوث بخل لالچ تما سے بچنا کتنا اہم ہے, اور سمجھ میں آتا ہے کہ یہ ساری چیزیں ایمان کے بگاڑ کا کیسے ذریعہ بنتی ہیں. اور پھر جب ایمان بگڑ جائے اور ایمان ختم ہو جاتا ہے ان چیزوں کی وجہ سے, تو پھر کیسے نافرمانیاں آسان ہو جاتی. آج کی وجوہات نظر آتی ہیں, نافرمانیاں, سرکشیاں. اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سرکشی کی سب سے بڑی وجہ تو آج سامنے, مال کی محبت, دنیا کی محبت, حب مال, حب جا, جو مال دلوں کے اندر حرص اور حوث کی طرح جمع ہوا, یہی تو نافرمانی کی وجہ ہے. اور پھر جب یہ رویہ ہوا, انہوں نے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اپنے سردار کی نافرمانی کی, تو پھر اللہ نے ہاتھ اٹھا لیا. آج جو وہ اقبال نے شکوہ کیا تھا تو نہیں, وہ تو ہمیں سکھانے اور چونکانے کے لیے تھا کہ رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر, برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر. آج مسلمانوں پر جو برق گرتی ہے اس کی وجہ نظر آ رہی ہے. یہ غزوہ احد کا پیغام بنیادی طور پر مسلمانوں کو اس کمی اور کوتاہی سے بچنے کا ترس دے رہے. کہیں مالوں کی محبت میں پڑھ کے, کہیں دنیا کی محبت میں پڑھ کے, دنیا کی چیزوں کے حرص اور حوث میں پڑھ کے اپنے ایمان کی کمی کی شکار ہو کے اللہ کی نافرمانیاں نہ کرنے لگا. اگر تمہاری زندگیوں میں, تمہارے معاشرے میں اور تمہاری قوم میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی آئے گی, تو پھر اللہ اپنی مدد کا ہاتھ اٹھا لے گا. آج اللہ کی مدد شامل حال نظر نہیں آتی. اللہ کی رحمتیں اور اللہ کی برکتوں کی محرومی سے ہم دوچار ہیں, وجہ نظر آ رہی. مال کی محبت, حرص, حوث, تما, لالچ, اور اس کی وجہ سے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانیاں, یہی وجہ ہے. یہ وجوہات جب اصحاب بدر کے اندر نظر آئی تھیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کے اندر جب یہ رویے نظر آئے تھے, تو ان کی محبت سے اللہ نے ہاتھ اٹھا لیا تھا. ہم لوگوں کے اندر اگر یہ رویے نظر آئے تو کیا اللہ ولی بنے گا؟ کیا اللہ معاونت کرے گا؟ ان رویوں کو پہچاننا اور معاشرے میں سے اور گھروں اور دلوں میں سے ان رویوں کو, حرص بخل مال کی محبت کے رویوں کو نکالنا شدید ضروری. اسی لیے تو اللہ نے کہہ دیا تھا تم نیک بن نہیں سکتے جب تک دل پسند چیزیں خرچ نہ کرو. کیا وہ نسخہ آج سمجھ آیا؟ تو اللہ نے فرمایا کہ جب تم نے یہ رویے دکھائے, اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی, تو بس ٹھیک ہے, پھر اللہ نے اپنی محبت کا, اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی محبت اور اپنی حفاظت کا دائرہ تم سے اٹھا لیا. یاد کرو اب مسلمانوں کو ان کی غلط رویاں بتائی جا رہی ہیں. دیکھو تم نے یہ کیا تھا تو پھر میں نے تم سے یہ کیا. اور پھر بار بار میں توحید کی داستان پڑھتی ہوں اور میں دیکھتی ہوں یہ وہ صحابہ, انہوں نے یہ کیا تو اللہ نے یہ کیا. آج ہم کمزور ایمان والا گروہ اگر یہ رویہ کرے گا تو ہمارے ساتھ رب کا معاملہ کیا ہوگا؟ لیکن وہ رب پھر بھی بڑا رحمان ہے, وہ رب پھر بھی بڑا ہی رحمان ہے. اس سے بہت زیادہ کبھی رویوں کے باوجود وہ اپنی رحمتیں نوازتا ہی چلا جا رہا ہے. اللہ ہمیں سنورنے اور سدھرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ یہ جو وہ مولت عمل تو دے رہا ہے, اللہ اس میں اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پھر ایک اور ان کی کوتاہی بتائی. یاد کرو تم بھاگے چلے جا رہے تھے, کسی کی طرف پلٹ کے دیکھنے کا ہوش تمہیں نہیں تھا.
मैं तो जब भी आयत पढ़ती हूँ, मुझे वो ओहद की बस्ती तो नहीं, ओहद की वादी मनात नहीं, मुझे तो आज की बस्ती नजर आती है। तुम भाग के चले जा रहे थे, सड़कों पे जाएं, बाजारों में जाएं, गली कूचों में जाएं, पार्लरों में जाएं, कॉन्सर्टों में जाएं, फैशन शोज में जाएं, दुनिया भाग रही है दुनिया की तरफ, मुंह उठाए दुनिया भागी चली जा रही है और दुनिया की तरफ भाग रहे हैं। तुम भागे चले जा रहे थे, पलट कर देखने तक का तुम्हें होश नहीं था, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें पीछे से पुकार रहे थे। ये कब वक्त? जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन्हा रह गए थे, जब आप तन्हा रह गए थे और आप कह रहे थे इलैया इबादुल्लाह, इलैया इबादुल्लाह, अल्लाह के बंदो मेरी तरफ आओ, तो इनमें से बड़े बड़े जलीलुल कदर सहाबा भागे चले जा रहे थे। तो लिहाजा ये उनको जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतने शैदाई साथी जो साथ थे, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पुकार रहे थे और इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुकार पर लबैक नहीं कहा बल्कि उल्टे पांव भागते चले जा रहे थे, इनको अल्लाह फरमा रहे कि फिर इस वजह से मैंने तुम्हें रंज पर रंज दिए और ताकि तुम्हें आइंदा के लिए सबक मिल जाए। असूल क्या है? जब कोई घराना, जब कोई बस्ती, जब कोई कौम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और अब तो बनफ्स नफीस व खुद मौजूद ही नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के अलम बरदारों, आपके दीन के मुहाफिज, आपके दीन के निगरान, क्या पुकारे? मन अंसारी इलाल्लाह की पुकार आए। आओ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के गुलस्तान की हिफाजत के लिए आ जाओ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस और सुन्नत की तालीमात की अशात के लिए कोई पुकारे, हिफाजत के लिए पुकारे, दावत के लिए पुकारे, तालीम और तबलीग में हिस्सा डालने के लिए पुकारा जाए और कौम ने उस पर लब्बैक ना कहा, जो कि आज नजर आता। हदीस पढ़ने पढ़ाने के लिए बुलाया जाए, सुन्नत सीखने सिखाने के लिए और अमल करने के लिए बुलाया जाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की तबलीग, अशाद, दावत के लिए बुलाया जाए, तो कौम कोई कारोबारों की तरफ भागती है, कोई दफ्तरों की तरफ भागती है, कोई स्कूलों कॉलेजों का, यूनिवर्सिटियों का रुख करती है, कोई घरों को सजाने, को जोड़े बनाने की तरफ भागती नजर आती है, लेकिन लब्बैक या रसूल अल्लाह या नहनु अंसारुल्लाह का जुमला नजर नहीं आता। तो क्या ख्याल है, गम पर गम आ रहे, रंज पर रंज आ रहे? एक एक दिन में चार चार जगह बम धमाकों की खबर आती है, कहीं ड्रोन हमलों की खबर आती है, माशी तंगियां हम पर हैं, बिजली हमारे पास नहीं है, गैस हमारे पास नहीं है, कर्जे हमारे कंधों पर चढ़ते चले जा रहे हैं, ऊपर से कभी सैलाब आते हैं और कभी एक सैलाब से हम अभी रिवाइव नहीं होते तो अगला सैलाब आ जाता है, कहीं जलजले हमें झंझोड़ के रख देते हैं। ये रंज पर रंज आते क्यों है? आज हमें वजूहात ही समझ नहीं आती। आज हम सैलाब जदगान और हम जलजला जदगान की मुआवनत के कैंप से खोलते रह गए, असल वजह तो नजर ही ना आई। ये प्लेटें नहीं टकराई थी, ये हमारी मन अंसारी इल्लाह के जवाब में नहनु अंसार अल्लाह की कमियां है। उस ग्रोह ने जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पुकार पर लबैक नहीं कहा था, वो धर दिए गए थे रंज में रंज पर, उनके 70 शहीद कर दिए गए थे, उनको माली जानी नुकसान आ गया था। आज हमें अपने जानी माली नुकसान की वजह समझ क्यों नहीं आती? आज हम नाके लगाते हैं, आज हम पता नहीं क्या क्या करते हैं, हमें तो नाके लगाने शैतान के वसवसों पर और हमें डांट लगाने हैं अपनी इस बेहिसी पर। लेकिन उस दौर में भी सारे एक जैसे नहीं थे। अल्लाह ने फिर इनकी काया पलटी, उसके बाद फरमाया इस गम के बाद फिर अल्लाह ने तुम में से कुछ लोगों पर इत्मीनान की हालत तारी कर दी। अल्लाह ने फिर बदल दिया था, अल्लाह ने फिर बदल दिया था। और कैसे बदला? इत्मीनान की हालत तारी की, वो ऊंघने लगे, मगर एक दूसरा ग्रोह जिसके लिए सारी अहमियत बस उनके मुफादात की थी, अल्लाह सुबहाना ताला ने ये हारी हुई जंग, इन्होंने लबैक नहीं कहा था, ये भागते चले गए थे, अल्लाह ने जख्म पर जख्म लगाए, अल्लाह ने ढाल किया, अल्लाह ने मारा, काटा, पिसवाया, सब कुछ हुआ, लेकिन फिर मुट्ठी भर जमात आ गई थी। या साद फिदा का भी व उम्मी, उम्मे हमारा सब पर सब कत ले गई। वो जो जिंदा शहीद को देखना चाहता है वो तलहा बिन अबीद को देख ले। हर नबी का एक अमीन होता है और मेरा अमीन अबू बैदा बिन जर्रा है। ये ऐसे नमूने उठे थे, ये ऐसे नमूने उठे थे, तो फिर अल्लाह की मदद आ गई थी, फिर अल्लाह की मुआवनत आ गई थी, फिर अल्लाह की नुसरत शामिल हाल हो गई थी और फिर गैब से हुई थी। सहाबा किराम खुद बताते हैं, कहते हैं कि हमारे पर यह कैफियत तारी हो गई थी कि हम ऊंघने लगे थे। मुट्ठी भर तो जमात थी, हर दोनों तरफ से दुश्मनों की अलगार और हमला था,
اس قدر خوف اور اس قدر پریشانی کی حالت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان پر اونگتاری کر دی, اور اس جنگ میں بھی اور ایک اور غزبے میں بھی ہم بتائیں گے. پھر سے صحابہ کہتے ہیں کہ میارے ہاتھوں سے تلواریں گری جاتی تھی اور ہمیں کچھ نہیں پتا چلا, ایک اونگ کسی کیفیت اور ایک بے ہوشی کسی کیفیت, ہمیں نہیں پتا چلا کیا ہوا کیسے ہوا. اور جیتی ہوئی جنگ چھوڑ کر میدان جنگ دشمن بھاگ کیوں گیا؟ یہ تو اللہ نے وعدہ کیا ہوا تھا. تو اس پر تبصرہ ہوا, جب تک تم صبر اور جب تک تم تقویٰ کر کے اطاعت کر کے توکل پہ جمع رہے میری مدد آئی. دشمن بھاگا, تم نے اپنا رویہ بدلا, تم نے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا دامن چھوڑا. وہ درے والوں کو یہی تو فکر آیا تھا کہ پتہ نہیں شاید ہمیں مال غنیمت نہیں ملے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر عدم توکل اور اللہ پر عدم توکل اور ناانصافی کا امکان. تم نے توکل چھوڑا, تم نے صبر چھوڑا, تم نے اطاعت چھوڑی, تو بس میں نے بھی ہاتھ اٹھا لیا. پھر نبی نے تمہیں پکارا اور تم نے لبیک نہیں کہا, تو میں نے تمہیں زخم دیے, میں نے تمہیں دشمن مشکلات سے دوچار کیا, میں نے تمہیں دشمنوں کا ترنوالہ بنا دیا. ہاں پھر تم میں سے مٹھی بھر شدائی اٹھے, انہوں نے حفاظت کا کام کیا. اللہ ہمیں ان مٹھی بھر شدائیوں میں سے بنا دے, اللہ ہمیں اسی شدائیوں کے گھروں میں شامل کر دے. اور یاد رکھیے گا, غزوہ احد کی اس رودات میں, غزوہ احد کی اس رودات میں حضرت ام عمارہ کا کیریکٹر آج میرے اور آپ کے لیے بہت بڑی مشعل لے رہا ہے. اس دن ان گھڑیوں میں مردوں کا قحط ہو گیا تھا, مرد چھٹ گئے تھے, مرد بکھر گئے تھے, مرد بھاگ گئے تھے. تو اس قحط الرجال کے دور میں ام عمارہ ایک بہت بڑا پیغام دیتی ہیں آج ہمیں, مجھے, آپ کو, سب کو. آج بھی قحط الرجال ہے, آج بھی قحط الرجال ہے. آج ہمارے معاشرے کا 80% مرد تو سود کا ڈسا ہوا ہے نا, یا تخبتہ الشیطان من المس, وہ پاگل ہے, باولا واوا ہے, سود کا ڈسا ہوا. باقی کے معاشرے کا مرد آج کے نیسیسٹیز آف لائف اور ضروریات زندگی اتنی زیادہ بڑھا لی گئی ہیں کہ وہ صبح سے شام تک کولو کے بیل کی طرح مال کمانے کے چکر میں مصروف ہے. اس کے پاس نہ ماں باپ کے لیے وقت ہے, نہ اولادوں کے لیے وقت ہے, نہ ازواج کے لیے وقت ہے. اس کے پاس کیا خاک باجماعت نماز, اور کیا اس کے پاس دین کی اشاعت اور حفاظت اور جہاد کے لیے وقت رہے گا؟ نہیں ہے وقت اس کے پاس. آج ہمارے معاشرے میں قحط الرجال کا وہ دور موجود ہے. غزوہ احد کی داستان مکمل نہیں ہوتی خاتون احد حضرت ام عمارہ کی داستان کے بغیر, اور اس میں میرے اور آپ کے لیے بہت بڑا نمونہ ہے. اس وقت مسلمانوں کی داستان بدل گئی تھی, رودات بدل گئی تھی. وہ خاتون احد اپنے بیٹے سمیت میدان جنگ میں کود پڑی تھی. یہ ہے میرے اور آپ کے لیے نمونہ. آج جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو بنفس نفیس خود موجود نہیں ہے, لیکن آپ کا دین موجود ہے, آپ کا یہ کلام اللہ کا جو ہم تک پہنچایا تھا وہ موجود ہے, اس کی حفاظت کے لیے, اس کی ارشاد کے لیے, اس کی تبلیغ کے لیے, اور سب سے بڑھ کر اس کے نفاذ کے لیے, اگر میں اور آپ حضرت ام عمارہ کی طرح خود اور اپنی اولادوں کو لے کر اس میدان میں سرگرم عمل ہوں گی, تو انشاءاللہ اللہ کایا پلٹے گا, اللہ حالات بدلے گا. وہ 3000 کے دشمنوں کی نفری کے سامنے خاتون احد کافی ہو گئی تھی. ہم تو پھر بہت سی ہیں, ہم تو پھر بہت سی ہیں. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنی طاقتیں محسوس کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ اسی طرح اپنے حضرت ام عمارہ کی سنت کے مطابق اپنے تن من دھن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی اشاعت کے لیے پیش کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اپنے جسم اپنی ذات پر زیادہ مقدم بنا دے. اللہ محبتوں کے پیمانے درست کرنے کی توفیق عطا فرما دے. جب یہ ہوا تو اللہ نے مسلمانوں کو پھر بچا لیا, دشمنوں کو بھگا دیا. اللہ آج یہ معاملہ ہمارے ساتھ بھی بنا دے. دشمنوں کے میدان آج جیتی ہوئی جنگوں کے ہیں. اللہ یہ رودادیں دہرا کر دشمنوں کی چالوں کو انہی پر الٹا کے ان کو ہمارے بستیوں اور ہمارے علاقوں سے واپس بھگا دے. اللہ ہماری حفاظت فرما دے. مگر ایک دوسرا گروہ جن کے لیے ساری اہمیت بس اپنے مفادات ہی کی تھی, اللہ کے بارے میں طرح طرح کے جاہلانہ گمان کرنے لگے جو سراسر خلاف حق تھے. یہ لوگ اب کہتے ہیں کہ اس کام کے چلانے میں ہمارا بھی کوئی حصہ ہے. یہ منافقین کہتے تھے نا, ان سے کہو کسی کا کوئی حصہ نہیں ہے, اس کام کے سارے اختیارات اللہ کے ہاتھ میں ہیں. دراصل یہ لوگ اپنے دلوں میں جو بات چھپائے ہوئے ہیں اسے تم پر ظاہر ہی نہیں کرتے. ان کا اصل مطلوب یہ ہے
کہ اگر قیادت کے اختیارات میں ہمارا کچھ حصہ ہوتا تو یہاں ہم مارے نہ جاتے. ان کا خیال تھا کہ ہماری منافقین مدینہ نے کہا نا کہ اگر ہماری مانتے اور احد میں جا کے نہ لڑتے تو تمہارا آج ہی حال نہ ہوتا. ان سے کہہ دو اگر تم اپنے گھروں میں بھی ہوتے تو جن لوگوں کی موت لکھی جا چکی ہے وہ اپنی قتل گاہوں کی طرف نکل آتے, اور یہ معاملہ جو پیش آیا تھا وہ تو اس لیے آیا تھا کہ جو کچھ تمہارے سینوں میں پوشیدہ ہے اللہ اسے آزما لے, اور کھوٹ جو تمہارے دلوں میں ہے اسے چھانٹ لے. اللہ دلوں کا حال خوب جانتا ہے. تم لوگوں میں سے جو لوگ مقابلے کے دن پیٹ پھیر گئے, کیونکہ آپ دیکھیں کہ صحابہ اکرام اب بڑی کڑی تنقید کی جا رہی ہے نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بلا رہے تھے اور تم واپس نہیں پلٹ رہے, تو صحابہ اکرام کی ان آیات کو پڑھنے اور سننے کے بعد دل لرز رہے, اللہ کی ناراضگی کے اثرات نظر آ رہے ہیں نا. تو پھر وہ صحابہ اکرام جو بدری صحابی تھے, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے پیارے سے ساتھی تھے, جن سے بس بشری کمزوریوں کی وجہ سے یہ معاملہ ہوا نا, تو پھر اللہ نے تسلی دے دی. تم میں سے جو لوگ مقابلے کے دن پیٹ پھیر گئے تھے ان کی اس لغزش کا سبب یہ تھا کہ ان کی بعض کمزوریوں کی وجہ سے شیطان نے ان کے قدم ڈگمگا دیے, اللہ نے انہیں معاف کر دیا, اللہ بہت درگزر کرنے والا اور بردبار. یا ارحم الراحمین, اللہ ہماری بھی لغزشیں بڑی کثیر ہیں, اور اللہ یہ شیطان کے وسوسے ہی ہیں جو ہمارے قدم ڈگمگائے ہوئے ہیں. اللہ اپنی اس سنت کو دہرا کر اللہ ہماری کمیوں کو کوتاہیوں اور لغزشوں سے بھی درگزر فرما دے. اللہ اپنے عطاب کے بجائے اپنی رحمتیں اپنی برکتیں پھر شامل حال فرما دے. اللہ ہماری بے امن بستیوں کو اس کا امن واپس لوٹا دے. اللہ ہماری ان بے سکون وادیوں اور ہماری ان بے سکون سڑکوں گلی کوچوں کو اللہ ان کا سکون واپس لوٹا دے. یا ارحم الراحمین, پاکستان کو امن کا گہوارہ بنا دے, ہمیں ہر بحران سے نجات عطا فرما دے. ہر معاشی تنگی, ہر وسائل اسباب کی کمی کو اللہ کو شادہ اور دراز فرما دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ نسخے ہماری قوم کو سمجھا دے کہ ہمارے قوم کے مسائل کا, ہمارے رنج, ہماری مصیبتوں, ہمارے غم, ہماری پریشانیوں کا حل صرف یہ ہے کہ ہم اللہ کی رسی کو تھام لیں. اللہ اپنی رسی تھامنے والی قوم بنا دے. اللہ اس رسی کو تھام کر اطیع اللہ و اطیع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرنے والی قوم بنا دے. اللہ ایسی اطاعت کی توفیق عطا فرما کہ اللہ قانون تیرا قانون ہو, اللہ حدود تیری حدود ہو, اللہ آئین تیرا بنایا ہوا قرآن ہو. اللہ اس نظام کو نافذ کرنے والی خوش قسمت قوم بنا دے. اللہ اطاعت کرنے والا بنا. اللہ تقوی صرف اپنا ہی عطا فرما, اور اللہ تیری اطاعت کے راستے میں جتنی معاشی جتنی پریشانیاں آئیں اللہ ان پر صبر اور استقامت سے قومی سطح پر جمنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمارے دلوں پر سکینہ عطا فرما, اور اللہ دشمنوں کی چالوں کو انہی پر الٹا کر اللہ ان کو الٹے پاؤں یہاں سے روانہ فرما دے. یا ارحم الراحمین, غزوہ احد کا پیغام خود سمجھ کر قوم کی بستی کے لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما. اللہ زبانوں کی گریں بھی کھول دے. اللہ ہمیں خود شرح صدر بھی فرما دے, اور اللہ یہ پیغام اس معاشرے کو متعارف کرنے والا خوش نصیب بھی بنا دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.